हालेलुया। कदूस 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 खुदावंद लश्करों के खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक और पाक और जलाली बादशाह मसीहा, हम आपका शुक्र करते हैं। खुदावंद हम आपके नाम की तारीफ़ करते हैं। खुदावंद हम आपके नाम की हम्द करते हैं, आपके नाम की प्रस्तिश और सिताइश, और आपका बहुत शुक्र करते हैं पाक हवा, आपके प्यार के लिए जो आप हम सब से करते हैं। यीशु के नाम की तारीफ हो, यीशु के नाम की हम्द हो, यीशु के नाम की प्रस्तिश हो, और यीशु के नाम का शुक्र हो, क्योंकि वही एक नाम है जो शुक्र के लायक है, वही एक नाम है जो जलाल प्रस्तिश सताइश के लायक है। सिस्टर यास्मीन, नहीं, सिस्टर साइमा ज़बूर पढ़िए 150, छोटा सा ज़बूर आप पढ़िए ऊंची आवाज में, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। खुदावन की तारीफ, उसका शुक्र हो। आप सबकी शांति हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन एंड गुड इवनिंग। यस, गुड इवनिंग। बाइबल मुकद्दस में से ज़बूर 150। आमीन, हालेलुया। प्रेज जीसस, हालेलुया। आमीन, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। हम करो, तुम खुदा के मक़दस में उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के फलक पर उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हम्द करो, यीशु के नाम से ऐसा ही हो। उसकी अज़मत के मुताबिक उसकी हम्द करो, नरसिंगे की आवाज के साथ उसकी हम्द करो, बरबत और सितार पर उसकी हम्द करो। आमीन, हालेलुया। और नाचते हुए उसकी हम्द करो। यस। तारदार साजों और बांसुरी के साथ उसकी हम्द करो। आमीन। बुलंद आवाज झांझ के साथ उसकी हम्द करो। यस जीसस, थैंक यू लॉर्ड। जोर से झंझनाती झांझ के साथ उसकी हम्द करो। आमीन। हर मुतनफ्फिस खुदावंद की हम्द करे। यीशु के नाम से ऐसा ही हो। खुदावंद के कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। यीशु के नाम का शुक्र हो। आमीन, हालेलुया। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। गिल फैमिली, आप प्रस्तिश में खुदावंद की हुजूरी में जो भी खुदावंद आपको गीत देते हैं आप गाएं। गिल फैमिली। आमीन, हालेलुया। खुदावंद के नाम की तारीफ हो। ज़बूर 92, तेरियां सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र। आमीन, थैंक यू जीसस। इस बच्चे को साथ तबला भी सिखाओ। इस बच्चे ये दाऊद को साथ तबला भी सिखाओ, ठीक है? डेली तबला भी इसको सिखाओ, ताकि ये खुदावन के काम के लिए खुदा इसको तैयार करे। इसकी बहन को जितना कुछ सिखा सकते हो आप लोग, जितनी इसके इन दोनों आपके पास आए हुए ना, मेहनत लगाओ इनके ऊपर, करें खुदावन का काम। ये भी खुदावन का काम। हाँ, वेरी गुड। खुदावन का शुक्र हो जी। Yes, thank you Jesus, thank you Lord, thank you मेरे खुदा। Yes, thank you. Amen. Praise the Lord. Sanash, praise the Lord.
سائمہ پریز دا لارڈ. خداوند آپ کو برکت دے بہت زیادہ. خداوند تیرا شکر ہو. یس لارڈ. تھینک یو جیسس. ویری گڈ. ویری نائس. خداوند آپ کو برکت دے. خداوند کی تعریف ہے. یسوع کے نام کی حمد ہے. یہ ٹائم ہے ہم خداوند کی حمد کریں, خداوند کی پرستش کریں, خداوند کی ستائش کریں اور خداوند کا شکر کریں. آمین. ہاللویا. آمین. تھینک یو خداوند. تیرا شکر ہو یسوع جی. یس لارڈ. ہاللویا. خداوند کے نام کی تعریف ہو. بہت زبردست. آپ نے بہت خوبصورت گیت ڈھونڈا, اور خداوند کے نام کی حمد جو ہوتی ہے وہی سب سے زیادہ, سب سے ہمیں شروع جو کرنا ہوتا ہے وہ ہمیشہ خداوند کی حمد سے. جی بیٹا, یہ طبلے پہ کون تھا آپ کے ساتھ؟ یہ کزن ہے. ہاں, کیونکہ مجھے پتہ لگ گیا تھا کہ یہ فلک شیر نہیں ہے. فلک شیر کا جو ہے نا تبلا, وہ ہمیں پہچان ہے اس کی نا. چلے بیٹا, خداوند آپ کو برکت دے. جس نے بھی بجایا بہت اچھا, آپ نے بھی بیٹا بجایا ہے, اور یسوع مسیح آپ کو اپنے میں بڑھاتا جائے. لیکن فلک شیر کی ہمیں عادت ہوئی ہے نا اصل میں, اور ایک دفعہ بلکہ وسیم نے بھی بجایا تو میں نے کہا تمہارے پاپا زیادہ اچھا, کیونکہ ہمیں ان کا پسند آیا, شروع سے سنتے آ رہے ہیں نا اس لیے. ادروائز آپ لوگ بہت اچھے. خداوند یسوع آپ کو بہت برکت دے. اور بھائی وسیم کی طرح وہ بھی گائیں گے کوئی گیت کے نہیں؟ جی وہ ہے لیکن ہارمونیم نہیں ہے. ہارمونیم نہیں ہے. اچھا جی, چلیں گیت گائیں. ان کو بولیں گیت گائیں, کوئی ایک گیت سنائیں ہمیں. خداوند تیرا شکر ہو پاک ہوا. آپ ساتھ ساتھ تبلا بھی بجا لیتے ہیں اور ساتھ ساتھ گیت بھی گا لیتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں وسیم؟ جی آنٹی, تبلا بجانے کے ساتھ ساتھ وسیم گا بھی لیتے ہیں کہ نہیں؟ تبلا بجا کے بجاتے ہوئے ساتھ ساتھ بجانا اور ساتھ ساتھ گانا, ایسا ہوتا ہے کہ وسیم کر لیتے ہیں کہ نہیں؟ یعنی کہ جب آپ تبلا بجا رہے ہوتے ہیں تو آپ گاتے بھی ہیں کہ نہیں؟ کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو نہیں گاتے, جب تبلا بجا رہے ہوتے تو کہتے ہیں کہ وہ گایا نہیں جاتا. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا یہ گا لیتے ہیں؟ لیکن وہ گا لیتے ہیں. ہاں, خدا ان کا شکر ہے. میرا بیٹا بھی نا سنی کو فرسٹ پرائز ملا تھا سیالکوٹ میں. ساتھ ساتھ اس نے تبلا بجایا تھا, ساتھ ساتھ اس نے گایا تھا, اور 2000 بچے تھے اسکول کے جس میں میرے خداوند نے میرے بیٹے کو مطلب دی, اور یہ کلاس 4 کا بچہ تھا. اور اتنی رسپیکٹ خداوند نے دی تھی مجھے کہ میں وہاں پہ ٹیچر تھی, اور سارے لوگ جو تھے نا وہ کہتے تھے کہ ایک بچہ ساتھ گا بھی رہا ہے اور ساتھ بجا بھی رہا ہے. اس نے گایا تھا نور جہاں کا جو ترانہ ہے, کیا ہے وہ, مجھے یاد نہیں, بڑی دیر ہو گئی ہے اب نا, مجھے یاد نہیں, مگر نور جہاں کے ترانوں میں سے ایک گایا تھا اس نے, جو ملی نغمے نہیں وہ گاتی وہ. تو خداوند کا شکر ہے کہ پاکستانی. ہاں پاکستانی
वो वही है वतन के सुरीले जो। हाँ ये था, बिल्कुल यही था। जी है ये वतन। मैं भी गा लेती हूँ साथ बजा के। हाँ जबरदस्त। तो ये बड़ी अच्छी, ये बड़ी बात होती है। और खुदावंद ने प्रिंसिपल के वसीला से इतनी ज्यादा इसकी रिस्पेक्ट हुई थी मेरे बेटे की। उसने कहा कि ये हमारा सारा प्रोग्राम इस बच्चे की वजह से सही है। और वो टीचर भी, उसकी जो टीचर थी वो बड़ी खुश थी। वो मुझे कहती है तेरे बेटे की वजह से मेरी मेरी इज्जत हो गई है। तो ये भी खुदावंद की बहुत बरकत होती है कि आपको खुदावंद जो है ना वो इज्जत बख्शता है जब। ठीक है, चलें जी शुरू करें। वसीम है कि नहीं है? गाएंगे वसीम के नहीं? जल्दी बताओ बेटा। थैंक यू जीसस। खुदावंद आपका शुक्र हो, खुदावंद आपके नाम की तारीफ हो, यीशु के नाम की हम्द हो। जी बेटा गाइए, यीशु के नाम को जलाल दीजिए, यीशु के नाम की तारीफ कीजिए। जितना ज्यादा हम यीशु के नाम की तारीफ कर सके उतना ही कम है। किथे गए हो? और बच्चों किथे गए हो? खुदावंद आपको बरकत दे, यीशु राजा आपके साथ हो। मुझे आवाज क्यों नहीं आ रही आपकी? आपका माइक बंद है। अगर आप गा रहे हैं तो आपका माइक अच्छा सही है। चले जी, उतनी देर में मैं एक बहुत खूबसूरत जबूर पढ़ती हूँ। जबूर है 149। ये भी हम्द का ही जबूर है। खुदावंद की हम्द करो, खुदावंद के हुजूर नया गीत गाओ और मुकद्दसों के मजमा में उसकी मदह सराई करो। इसराइल अपने खालिक में शादमान रहे, फर्जंदाने सेऊन अपने बादशाह के सबब से शादमान हो। वो नाचते हुए उसके नाम की सिताइश करें, वद्दीफ और सितार पर उसकी मदह सराई करें, क्योंकि खुदावन अपने लोगों से खुशनूद रहता है और वो खलीमों को नजात से जीनत बख्शेगा। मुकद्दस लोग जलाल पर फख्र करें, वो अपने बिस्तरों पर खुशी से नगमा सराई करें। बिस्तरों पर, याद रखिए, बिस्तरों के ऊपर भी खुदावंद आपको खुशी के साथ नगमा सराई करने के लिए कह रहा है। और खुशी हम कैसे करते हैं? जब हम तालियां बजाते हैं। तालियां बजाएं, साथ साथ गीत गाएं, दुआएं करें। ठीक है, और अपने मुंह में खुदावंद की तमजीद और हाथ में दो धारी तलवार हो, ताकि कौमों से इंतकाम लें और उम्मतों को सजा दें। आपको खुदा ने चुना है कि आप कौमों को से इंतकाम लें और उम्मतों को सजा दें। और कौन सी उम्मतें हैं ये भी इब्लीस के जो सारे होते हैं ना बदरुए हैं, ये भी एक उम्मत है। इनके ऊपर इनको सजा देना आपका काम है। उनके बादशाहों को जंजीरों से जकड़ें और उनके सरदारों को लोहे की बेड़ियां पहनाएं, ताकि उनको वो सजा दें जो मरकूम है। उसके सब मुकद्दसों को ये शर्फ हासिल है। खुदावंद की हम्द करो। आमीन, हालेलुया। जी बेटा, अभी भी है प्रॉब्लम आपका? पढ़ें और खुदावंद की हम्द शुरू करें। जी आगे। आपकी भी सलामती हो। के शुक्रगुजारी करते हैं आज की खूबसूरत दिन के लिए, यीशु के नाम से आमीन। मेरा हारमोनियम घर पे नहीं है, आज कोशिश करता हूँ मैं। हारमोनियम आपका किधर गया हुआ है? हारमोनियम मेरा काम पे गया हुआ है। दोस्तों को मिलने गया? वो एक स्टूडेंट है उसके पास। अच्छा, चलिए यीशु राजा, उसका भी दिल करता है फिरने को, फिरने दें उसको भी। दिल तो लगता है उसका। हाँ मेरे बगैर दिल नहीं, आपको बरकत खुदावंद ने बहुत अच्छी दी हुई है और ये आपकी बरकत वही है। आपको हारमोनियम की ही ब्लेसिंग है। मैंने देखा कि जिस वक्त हारमोनियम की आवाज ही आप निकालते हैं, एकदम से पाकरू का मसा फील होता है। खुदावंद का शुक्र हो। दिल नहीं लगता ना उसके बगैर, इसलिए आवाज थोड़ा। हाँ जी, खुदावंद आपको बरकत दे। जी बेटा, जल्दी से गाइए। डबल काम करना पड़ेगा साथ में। Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus.
کی ستائش کریں گے, اس کے نام کو عزت و جلال دیں گے اور زبور 84 گائیں گے. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Menu changa laga. Thank you, میرے خدا. تیرا شکر یشوع. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. یا ہوا تیرا شکر. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Oh my God. Sorry. یہ تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا ہے. کسی کی کال آئی ہے تو میں نے اس کو بند کرنا چاہا لیکن وہ ہو گئی. سوری. آمین. ہاللویا. خداوند آپ کو بہت برکت دے اور خداوند آپ کے ساتھ. جی بیٹا ایک گیت اور گائیے. کون سا بھلا؟ وہ جو ہے ایک پاسٹر نوید نہیں گاتے ہوتے گیت. کون سا ہے کہ
میں جتھے جاواں، کیا ہے وہ گیت جو میں ان کو کہہ رہی تھی کہ یہ زبور لگتا ہے. ہلو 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 جی پاسٹر ندیم، آپ مجھے میرے اسکائپ کے اوپر وے ٹو سلویشن پہ جوائن کریں آپ مجھے، جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. یا پھر اگر آنا چاہتے ہیں تو آپ سامنے بھی آ سکتے ہیں. خدا تیرے شکر. جی بیٹا، وہ جو کیا تھا، ایک پاسٹر نوید نہیں گیت گاتے جو جس میں تھا کہ خداون میرے پیچھے پیچھے، کچھ ایسا تھا جو میں کہہ رہی تھی کہ 139 زبور لگتا ہے، بڑا اچھا زبور ہے وہ، مجھے پسند ہے. چلیں جائے جو بھی گا سکتے ہیں گائے، ابھی مجھے یاد نہیں آ رہا. چلیں ابھی وہ میرے مائنڈ میں نہیں. ہاں صحیح ہے، چلیں ٹھیک ہے. میں آپ پڑھیں گے اس کے نام کو جلال دیتے ہیں. وہ جس کے بیچ میں تم لوگ راگ بھی گاتے ہو، بیچ میں وہ ہوتا ہے سارے گا مگا کچھ ایسا کر کے بولتے ہو. ہاں یہ والی زبردست، یہ والا گیت کا خدا دی ساری نعمتاں دی شکر گزاری تے کر. اچھا پاسٹر سوری ایک منٹ ذرا، بھائی ندیم مجھے بتائیں، ندیم نیسٹر ہیں ہمارے اس میں کہ نہیں ہے؟ ندیم نیسٹر ہیں کہ نہیں ہے اس میں جوائن ہے وہ کہ نہیں؟ وہ میرے خیال میں جی وہ تو نہیں ہے. اچھا نہیں ان کا نام ہے کہ نہیں ہمارے وے ٹو سلویشن گروپ کے اندر؟ چلے میں ان کو کال کر لیتی ہوں پھر سے. ٹھیک ہے چلے جی بیٹا آپ شروع کریں گیت. آنا چاہ رہے ہیں آپ، پتہ نہیں کتنی دیر رہتے ہیں یہ نہیں پتا. آپ گیت گائیں، دعا کریے. خدا دی ساری نعمتاں دی شکر گزاری تو کر. آمین. Yes, thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Yes, thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. واہ واہ، خدا ان کا شکر ہو. یس لارڈ. Yes, Lord. Thank you, Jesus. متاں دی یاد کر کے رحمتاں دی کدی شکر گزاری تو کر.
آج ساری نعمتاں دی قدری تے نہ کر. یس تھینک یو جیزس, تھینک یو بادشاہ. واہ واہ کیا بات ہے. یسوع کے نام کی تعریف ہو, بادشاہ کے نام کی حمد ہو, بادشاہ کے نام کی پرستش ہو, بادشاہ کے نام کی ستائش ہو, اور بادشاہ کا شکر ہو. یس یس لارڈ. بے قدری نہ کریں. یس بے قدری بالکل نہ کریں. خداوند کی ساری نعمتوں کی جو وہ دیتا ہے اس کی شکر گزاری کریں. آمین. ہاللویا ہاللویا. اوکے جی, لو یو, گاڈ بلیس یو. ہمیشہ یسوع کے حفاظت میں رہیں, ہمیشہ بادشاہوں کے بادشاہ کی قدرت میں چھپ کے رہیں. ساری نعمتاں دی بے قدری تے نہ کر. واہ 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 کیا بات ہے. ساری نعمتاں دی بے قدری تے نہ کر. آمین. مدد دے واسطے سی میں تیری مدد دے واسطے. واہ واہ کیا بات ہے. موت پا کے پاکرو بے قدری تے نہ کر. تے نہ کر. یاد کر کے رحمتاں دی کج شکر گزاری تو کر. ساری نعمتاں دی بے قدری تے نہ کر. آمین. ہاللویا. آمین. ہاللویا. یسوع کے نام کی تعریف ہو, یسوع کے نام کی حمد ہو, یسوع کے نام کا شکر ہو. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت بیٹا. خدا نام بہت برکت دے. یہ جو داؤد بچہ ہے نا, اس کو آپ نے زیادہ سے زیادہ اس کی آواز کا بھی کچھ کرو, ٹھیک ہے. اس کے استاد بن جاؤ بغیر پیسوں کے, ٹھیک ہے. وسیم گل, ہاں اس کو سکھاؤ بیٹا. یہ آپ کے پاس خداوند نے بھیجا ہے اس بچے کو, اور اس کو زیادہ سے زیادہ اس کی آواز اچھی ہو, اس کو گیت وغیرہ, دعا, ہر چیز میں مجھے پتہ ہے خداوند اسی وجہ سے اس کو لے کر آیا کہ آپ لوگ اس کو ٹریننگ دیں, پوری کی پوری ٹریننگ دو. جتنی زیادہ محنت کرو گے اتنا زیادہ خدا آپ کو برکت دے گا, ٹھیک ہے جی. بولیں. ہاں ضرور ضرور کرائیں اس کو. یہ بیٹا میں نے آپ کو, آپ شاید نہیں تھے لیکن میں نے بتایا تھا کہ میرے بھائی انہوں نے MSc پڑھی ہوئی تھی, اور فری میں سینٹ جوزف ہمارا چرچ تھا, جس کے بچے جو تھے ان کو جا کے, یہ 3 بچے لڑکے تھے, ایک ڈاکٹر تھا,
اور ایک اور بھی 2 ڈاکٹر تھے، بلکہ 2 ڈاکٹر، اور میرا بھائی جو تھا وہ MSc اس نے کی ہوئی تھی، اور یہ تینوں بچوں نے بہت سے بچوں کو پڑھایا ہے، اور فری پڑھاتے تھے، ڈیلی جاتے تھے، ڈیلی ان کو پڑھاتے تھے، اور خداوند نے ان تینوں کو بڑی اچھی مطلب امریکہ میرے بھائی کو بھیجا، اس بچے کو بھی انگلینڈ میں بھیجا، دوسرے والے ڈاکٹر کو، ایک ڈاکٹر پاکستان میں ہی ہے لیکن وہ جان بوجھ کے نہیں آنا چاہتا باہر، لیکن خداوند نے اس کو بھی برکت دی۔ اور لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں، برکت جو ہے نا وہ جتنا آپ آگے شاگرد بنائیں گے، ٹھیک ہے، کئی شاگرد تو ہیں وہ آپ کو پے کر سکتے ہیں، کئی جیسے میرے جیسے نہیں کر سکتے پے، تو ان کو بھی شاگرد بنائیں، ان کو بھی سکھائیں، ٹھیک ہے، تاکہ خداوند جو ہے وہ آپ کو برکت دے، کیونکہ ضروری نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، خداوند کا شکر ہے ہم لوگ جب کچھ کرتے ہیں اسی سے ہم لوگ اپنا مطلب لائک کھاتے پیتے بھی ہیں، لیکن بہت سی جگہوں پہ فری میں بھی دیا کریں، جب دیں گے تو خداوند بھی آپ کو بڑھائے گا، خداوند آپ کو برکت دے گا، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، اور عروشہ آپ ہمارے ساتھ ہیں، عروشہ آپ گیت گائیں گی؟ ہیلو، گڈ ایوننگ. جی گڈ ایوننگ جی بیٹا، گیت گائیں گی؟ کیسی ہے بیٹی، جی کیسی ہے آپ کی ثنایا؟ بیٹی شکر ہے خداوند کا، کیا بالکل نام ہے؟ ٹھیک ہے. ثنایا اس کا نام ہے، کیا نام ہے بتاؤ؟ جی ثنایا. جی ثنایا، ہاؤ آر یو؟ واو، are you gonna sing? Are you going to sing? کچھ گانا ہے آپ نے؟ یس. Okay, do you want me to open the video or no? You want to show your face or no? شکل صحیح صاف ستھری کی ہوئی ہے کہ نہیں بتاؤ؟ ابھی تو پاسبل نہیں ہے. چلے ٹھیک ہے، چلے ویسے بھی گاؤ، لیکن میرا دل کرتا ہے کسی دن ثنایا سے ہم نے نا ویڈیو پہ سننے ہیں گیت، پتا میرا دل کر رہا ہے کسی دن، جی اتنے کیوٹ لگتے ہیں بچے، اتنے کیوٹ لگتے ہیں نا، آپ کبھی آؤ ضرور بیٹا، تاکہ ہم لوگ نا ثنایا سے گیت سنیں گے، اور یہ بہت خوبصورت بات ہے کہ میرا چھوٹا سا بیبی ہے یہ، جو کہ خداوند میں بڑھ رہا ہے، یہ بڑی پیاری بات ہوتی ہے، اتنی خوبصورت بات ہے کہ جتنی تھینکس کرے خداوند کا اتنا ہی شکر ہے اس کے نام کی تعریف، اور خداوند آگے خداوند اچھا ہی کریں گے، آمین۔ اور خداوند سے ایسی مائیں مانگے، سارے ایسی مائیں ہونی چاہیے جو اپنے بچوں کو خداوند میں بڑھائیں، چھوٹے ہوتے سے ضروری نہیں ہے کہ انتظار کریں کہ پہلے 15 سال کے ہوں پھر وہ کہیں الٹے رستوں پہ جائیں پھر ہم دعائیں کریں اور ان کو خدا کی طرف لائیں، چھوٹے ہوتے سے ان کو خداوند میں بڑھائیں۔ جی بیٹا گیت گائیے، جی آپ کو پتا ہے سسٹر جی، میں تو اس کو نا قواعد میں بھی کوشش کر رہی ہوں کہ کھڑی ہو، جس چرچ میں ہم جاتے ہیں وہاں پہ کھڑے ہو کے ہاں جی گاتی ہے جی، بہت میں آپ اچھا، کو ویڈیو سینڈ کروں گی اس کی۔ ہاں ضرور جی بیٹا گائیے۔ شروع سے یسوع میں نام چیپنگ کے ساتھ دونوں یسوع میرے نال نال گنگائے، ویری گڈ، زبردست، بس کہندا اے یسوع میرے نال نال گنگائے، آمین، ہاللویا۔ God bless you too, brother Ji. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. تیرے نال ہے، آمین، thank you, Jesus. Amen. Amen. Yes, میرے پاپا۔ میں کیوں ڈراں، یس یس لارڈ، میرے نال ہے، میرا زندہ خدا
Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. सहारा मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है, Yes, Lord. Thank you, Jesus. मेरा तू ही है, सहारा मेरा तू ही है। Amen. God bless you too. पर करता रहूं मेरे खुदा. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Yes, thank you. छुपने की तू ही जगह, Yes, Lord. होगा तू, छुपने की तू ही जगह, Amen. Hallelujah. राहों की तू है रोशनी, रोजा बदन की शिफा, Amen. Thank you, Jesus. राहों की तू है रोशनी, रोजा बदन की शिफा, से मुझे भर दे तू, Amen. Hallelujah. मसा से मुझे भर दे तू, लहू से मुझे धो दे तू, मैं तेरी राहों पर चलता रहूं तेरे खुदा, Amen. Thank you, Jesus. मैं तेरी चलता रहूं तेरे खुदा, Hallelujah. Thank you, God. जख्मों को भर सके, तेरे सिवा कोई नहीं, जख्मों को जो कर सके, अपने परों में तू छुपा, बाहों में ले ले मुझे, अपने परों में तू छुपा, बाहों में ले ले मुझे। Thank you, Jesus. तेरी बातों में, तेरे हाथों में, तसल्ली तेरी बातों में, Amen. Hallelujah. बातों में, मैं तेरी राहों पे चलता रहूं मेरे खुदा. Yes, Jesus. Thank you, Lord. तेरी राहों पर चलता रहूं मेरे खुदा, मेरे खुदा। Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, मेरे बादशाह. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. मेरे खुदा। आमीन. थैंक यू. खुदावंद का शुक्र हो. खुदावंद बेटा आपको बहुत बरकत दे, आपके साथ हो. सिस्टर यास्मीन, किसी दिन आपने सना को भी लाना है, ज़रूर सना से गीत गवाया करें, ये बहुत अच्छा होगा, क्योंकि मैंने ये गलतियां की हुई हैं. मैं अपने बच्चों को साइड पे रखती थी और खुद मैं करती थी. मेरे साथ होते ज़रूर थे, मेरे साथ ही होते थे, लेकिन मैंने इस तरह से उनको आगे नहीं, मतलब गीतों में, दुआ में, इस तरह मैं आगे नहीं थी करती. और अब इतना मुश्किल है. मेरी बेटी आपको पता ही है कितना अच्छा गाती है. एक दिन आई है, बोली नहीं बिल्कुल भी, और मेरे ख्याल में एक दफा बोली है. हाँ. और हाँ जी. Teach me your way, oh Lord. Psalm 27, वाओ, verse 1. वेरी नाइस. टीच मी योर वे. आगे क्या है? टीच मी योर वे के आगे क्या है? तो आगे क्या है? टीच मी योर वे हो. Teach me your way, oh Lord. वेरी गुड. किसी दिन बेटा किसी भी दिन आप किसी भी दिन इसको तैयार करें, ठीक है, ताकि फिर हम लोग वीडियो में इसको टाइम देंगे, अच्छा खासा टाइम देंगे, ठीक है. उसमें ये गीत भी गाए और जो भी करना चाहे, और वर्सेस तकरीबन आधा घंटा भी मैं इनको दे दूंगी, ठीक है. और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि ये बच्चे जो हैं जो खुदावंद के नाम की तारीफ करें, ये बहुत बड़ी बात होती है.
اور ضرور ہم چاہیں گے کہ کسی دن ویڈیو پہ داؤد کو بھی لیں اور مونیکا کو بھی لیں، اور ان کو بھی بیٹا آپ تیار کرو، ٹھیک ہے؟ ہمارے بچوں کا ایک دن رکھ لیں گے ہم، اس دن پھر بچوں کا ہی سارا دن ہوگا، رائٹ گل فیملی؟ ٹھیک ہے، چلیں جی، گاڈ بلیس یو. اور عروشہ آپ دعا کیجئے سارے اس برکت کے لیے، اور ہم کلام مقدس کی طرف ابھی آتے ہیں، تو خدا کا کلام جب ہم کریں تو خداوند ہماری بہت مدد کرے. اوکے. اے قدوس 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 رب الفوج، سچ زندہ آسمانی خداوند، زمین آپ کے پیروں کی چوکی اور آسمان آپ کا تخت ہے. اے میرے پیارے خداوند، تو زندہ لشکروں کا خدا ہے خداوند، تو شہنشاہوں کا شہنشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو رب الفوج ہے خداوند، تو عبدالعباد ہے، تو جو تھا، تو جو ہے، اور تو جو آنے والا ہے. اے میرے پیارے خداوند، میں دل کی گہرائیوں سے تیرے شکر گزار ہوں، سب نعمتوں کے لیے جن سے تو نے ہمیں نواز رکھا ہے. اے میرے پیارے خداوند، خاص کر کے آج کی خوبصورت شام کے لیے خداوند، میں تیری پورے دل سے شکر گزار ہوں کہ تو نے ہمیں یہ خوبصورت شام مہیا کی کہ ہم سب ہمیں کے نام کو جلال دینے والے بن سکے. خداوندہ میں التجا کرتی ہوں دوسرے خداوندہ جو جان کے برکت مانگتے ہیں، تو یا میں برکت چاہتے ہیں خداوندہ. اے میرے پیارے خداوندہ، تو رحم کرنے والا پاک خدا ہے خداوندہ، تو میں گناہوں کوتاہیوں کو معاف کرنے والا پاک خدا ہے. اے میرے پیارے خداوندہ، ایک ایک جان کو اے خداوندہ جی اپنی طرف بلایا خداوندہ، کہ سب تیرے نام کے لیے خداوندہ ہم جمع ہوں، اے خداوندہ تیرے نام کو جلال دیں. اے میرے پیارے خداوندہ، تیرے پاک کلام میں لکھا ہے جہاں 2 یا 3 میرے نام پہ جمع ہوں گے میں وہاں موجود ہوں گا. اے یسوع، میرا ایمان ہے کہ تو یہاں موجود ہے میرے پیارے خداوندہ. ہماری اے خداوندہ جس بھی پرستش ہوئی اے خداوندہ، تیرا تب لگ گیا تو خود اے خداوندہ ان کے بیچ میں آپ موجود ہوتا ہے. اے میرے پیارے خداوندہ، تو رحم کر اے خداوندہ، تو ایک ایک جان پہ اے خداوندہ جہاں کہیں بھی جنگ فساد ہے خداوندہ، جہاں کورونا جیسی وبان ہے اے خداوندہ، تباہی مچی ہے خداوندہ، تھینک یو جیسس. خداوندہ تیرے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے خداوندہ. تو ہر ایک جان کو اے خداوندہ اپنے پروں تلے چھپا کے رکھے خداوندہ، کیونکہ نجات تجھی میں ہے خداوندہ. اے یسوع، جب تو ہمارے ساتھ ہے تو کون ہمارا مخالف ہے؟ کوئی بھی نہیں یسوع ناصری. اے میرے پیارے خداوند، تو رحم کرے خداوندہ، جہاں پہ اولاد نہیں خداوندہ وہاں پہ اولاد مہیا کرے خداوندہ، جہاں پہ کاروبار نہیں ہے خداوندہ وہاں پہ روزگار مہیا کر. ہاللویا، ایسا ہی ہو خدا کے برے، ایسا ہی ہو خدا کے برے، ایسا ہی ہو خدا کے برے. ابلیس کے سارے بندھن ٹوٹ جائیں، سارے ابلیس کے بندھن ٹوٹ جائیں خداوند. اپنی بیٹی کی زندگی میں خاص طور پہ بڑا کام کر میرے بادشاہ، اپنے لہو کی قدرت کو نازل فرما خداوند. ابلیس کے سارے بندھن ٹوٹ جائیں اس کی زندگی میں خداوند. اس کو اور بھی زیادہ خداوند خدا اپنی میراث دے میرے بادشاہ. خداوند اس کے دل کی مراد کو پورا کر. اس کو بیٹا دے میرے بادشاہ، بیٹا میرے یسوع کے نام سے ملے خداوند. ان سب عورتوں کو بھی جن کو خداوند بیٹے چاہیے، جن کو خداوند اولاد چاہیے، ان سب کو دیتے ہیں خداوند. فہیم کو، اس کی وائف کو خداوند میں آپ کے سامنے لاتی ہوں. خداوند سرفراز کو، شکیلا کو خداوند یسوع راجا، خداوند میں اپنی بیٹی اس کے ہسبینڈ کو بھی آپ کے سامنے لاتی ہوں خداوند. نجات کا رستہ آپ کے پاس ہے خداوند. ابلیس کی ناپاک قوتوں سے آزادی یسوع مسیح کے نام سے ملے. آپ مہربان ہیں، آپ مہربان ہیں، آپ مہربان ہیں. آمین. قدوس خداوند کا شکر ہو. جی بیٹا سنایا، اگر آپ بھی دعا کرنا چاہو تو آپ کر سکتے ہو. سنایا بیٹے جاب کرتے نا گھر میں. Jesus in God my praise is my school in the friends good in my praise God me love and is and God. آمین. ہاللویا. زبردست. دیکھا نا کتنا پیارا بچہ ہے. ایک دن ہم اس کو دیکھنا بھی چاہیں گے، اور ضرور چاہیں گے کہ کل ہی بے شک کل ہمارا نا پرستش کا ڈے بھی ہے، اور آپ اگر چاہیں تو ہم اس کو سب سے پہلے لے آئیں گے. آپ پورے ٹائم پہ پھر آ جانا، ٹھیک ہے؟ خداوند آپ کو برکت دے. جی ابھی ہم آتے ہیں سسٹر یاسمین کی طرف. سسٹر یاسمین ہم کہاں سے آج کریں گے بتائیے؟ بائبل مقدس میں سے. ہم نے کل بھی کیا تھا، کل اخبار میں سے بھی کیا تھا اور مقدس لوکا کی انجیل میں سے بھی کیا تھا. تو آج اخبار کرنا ہے باجی، تو اس کا چیپٹر نمبر 12 کرنا ہے. اچھا ایسا کرتے ہیں، لوکا رسول کی انجیل مقدس سے شروع کرتے ہیں. لوکا رسول کی انجیل مقدس. پریز دی لارڈ. جی لوکا رسول کی انجیل مقدس میں کون سا ہے ہاں جی بتائیے. چیپٹر نمبر ہے 5 رائٹ؟ ٹھیک ہے باجی 6 ہے، باجی 6. اچھا تو 6 چیپٹر کی کون سی ورس ہے؟
बाजी इसकी वर्सेस काफी हैं, ये 49 वर्सेस है इसकी। लेकिन हम लोगों ने कर ली थी, याद नहीं है कल इसकी? बाजी चैप्टर नंबर 5 किया था कल। नहीं, हमारी कुछ वर्सेस रहती थी, मुझे लग रहा है उसके हमने कुछ सॉरी हाँ जी चैप्टर नंबर 5 की 20 वर्सेस तक किया था हमने। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये तो कुछ वर्सेस रहती है। हाँ, कहाँ तक किया था बताएं, कहाँ तक किया था हमने? 20 तक। अच्छा नहीं, 26 तक पढ़ा था उसने, क्योंकि वो सारा उसके साथ ही मिलता था ना, मफलूज वाला। आज मफलूज वाला फिर से पढ़ते हैं, क्योंकि मफलूज वाला जो है ना वो कल उसके ऊपर बात नहीं हुई है ना, नहीं ना बात हुई कल। जी बाजी नहीं, इतनी ज्यादा बात नहीं हुई थी, बस थोड़े से हवाले दिए गए थे। चलिए ठीक है, 18 आयत से सिस्टर यास्मीन आप पढ़िए, 18 आयत से। हाँ जी, हम पढ़ेंगे मुकद्दस लूका की अंजील में से, और चैप्टर नंबर है 5 और उसकी वर्स नंबर, बाजी आपने वर्स नंबर कितनी का, 20 का है? 18 से पढ़ लीजिए, 18 से जी। ठीक है जी, एक दो नंबर पढ़ेंगे। हाँ जी, बाइबल स्टडी हमारी स्टार्ट हो गई है, और मैं जो देखने वाले हैं उनको बताना चाहती हूँ कि हमारा लूका रसूल की इंजील मुकद्दस में से हम चैप्टर 5 और 18 वर्स से 18 वर्स, ठीक है, 5वां चैप्टर 18 वर्स। और आप लोग प्लीज, ये बाइबल स्टडी हम करते हैं, इसमें हम बाइबल को पहले पढ़ते हैं और फिर हम जो उसके ऊपर बातचीत करते हैं, उसके ऊपर देखिएगा आप बहुत सीखते हैं और हम खुद भी सीखते हैं, ठीक है। खुदावंद आपको बरकत दे। जी सिस्टर जी बोलिए। हाँ जी बाजी, मैं बताना चाहूंगी कि ये एक मफलूज आदमी के बारे में है। यीशु एक मफलूज को शिफा देता है। आमीन। नंबर 17 से बाजी पढ़ लेती हूँ मैं। और एक दिन ऐसा हुआ कि वो तालीम दे रहा था और फरीसी और शरा के मौलिम वहाँ बैठे थे, जो गलील के हर गांव और यहूदिया और यरूशलेम से आए थे, और खुदावन की कुदरत शिफा बख्शने को उसके साथ थी। तो देखो, कई मर्द एक आदमी को जो मफलूज था चारपाई पर लाए और कोशिश की कि उसे अंदर लाकर उसके आगे रखे, और जब भीड़ के सबब से उसको अंदर ले जाने की राह ना पाई तो कोठे पर चढ़कर खपरेल में से उसको कठोले समेत बीच में यीशु के सामने उतार दिया। उसने उनका ईमान देखकर कहा कि ए आदमी, तेरे गुनाह माफ हुए। इस पर फिकिया और फरीसी सोचने लगे कि ये कौन है जो कुफर बकता है, खुदा के सिवा और कौन गुनाह माफ कर सकता है। यीशु ने उनके ख्यालों को मालूम करके जवाब में उनसे कहा, तुम अपने दिलों में क्या सोचते हो? आसान क्या है, ये कहना कि तेरे गुनाह माफ हुए, या ये कहना कि उठ और चल फिर? लेकिन इसलिए कि तुम जानो कि इब्ने आदम को जमीन पर गुनाह माफ करने का इख्तियार है। उसने मफलूज से कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, उठ और अपना कटोला उठाकर अपने घर जा। और वो उसी दम उनके सामने उठा और जिस पर पड़ा था उसे उठाकर खुदा की तमजीद करता हुआ अपने घर चला गया। वो सब के सब बड़े हैरान हुए और खुदा की तमजीद करने लगे और बहुत डर गए और कहने लगे कि आज हमने अजीब बातें सीखी। आमीन। कलाम पाक के पढ़े जाने संजान खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन, हालेलुया। जी सिस्टर जी बताइए, क्या कहेंगी इस्लाम के मुताबिक जो पढ़ा आपने? हाँ जी बाजी, ये इसमें यही बात है कि खुदावंद ने किस तरह एक मफलूज आदमी को शिफा बख्शी। जी जी। और उसे सबसे काबिल जिक्र बात इसमें ये है कि उसका ईमान था, लोगों का ईमान था कि चूंकि यही एक खुदावंद यीशु मसीह है जो कि इस मफलूज आदमी को शिफा दे सकते हैं। तो वो फिर उस मफलूज को किस तरीके से, कि मफलूज था चारपाई पर लाए और कोशिश की कि अंदर लाकर उसके आगे रखे, और जब भीड़ के सबब से उसको अंदर ले जाने को की राह ना पाई तो कोठे पर चढ़कर उन्होंने कुपरेल से उस कोठोले समेत बीच में यीशु के सामने उतार दिया। और ये बड़ी बात है कि आप अपने एक पेशेंट को लेकर आ रहे हैं, एक ऐसे आदमी को लेकर आ रहे हैं जो मफलूज है, और आपको उस शख्स पर पूरा भरोसा है कि ये कुदरत रखते हैं और यही इस आदमी को शिफा दे सकते हैं। और यहाँ पे कल भी बाजी हमने यही बात की थी कि वो अब ये देखें वर्ष नंबर 21 में वो कहते हैं, इस पर फिकिया और फरीसी सोचने लगे कि ये कौन है जो
پر بکتا ہے, خدا کے سوا اور کون گناہ معاف کر سکتا ہے. ابھی ان کے سامنے اتنا بڑا کام ہوا ہے کہ مفلوج کو لوگ کس طرح چارپائی پر ڈال کر لائے ہیں, اور یسوع نے ان کے سامنے ہی اسے شفا دی ہے. تو یسوع کے پاس ہر طرح کی اتھارٹی ہے, جو وہ کام کر رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے وہ وہی شخص کر سکتا ہے جو 100% خدا ہوتا ہے اور جو خدا کے بالکل برابر ہوتا ہے. تو صرف یہ خداوند یسوع مسیح کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ وہ بالکل خدا مطلب نے کہا ہے کہ جو بیٹا ہے وہ باپ میں رہتا ہے اور باپ بیٹے میں رہتا ہے, یعنی کہ دونوں ہی ایک ہی ہے. اچھا, میں یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ اتنا کچھ دیکھ کر بھی ان کے ذہن میں یہ خیالات آ رہے ہیں. اور تو باجی پھر وہی کل والی بات ہے کہ میرے ذہن میں یہی بات آئی تھی کہ اگر ہم ان کی جگہ ہوتے تو شاید کہ ہم بھی ایسے ہی کرتے. کیونکہ جب گھر میں کوئی بیمار پڑا ہوتا ہے تو آپ کو پتا نا کتنا بندہ کتنا زیادہ ہر کام کر سکتا ہے, کیونکہ اس کے لیے. اور جب خداوند ان کے درمیان میں تھے, جب دیکھتے تھے وہ لوگ کہ خدا کا کام, اور ان کو پکا پتا تھا کہ جب ایک مردہ زندہ ہو سکتا ہے یا ایک کوڑی شفا پا سکتا ہے یا آنکھیں نہیں آ سکتی ہیں, کیونکہ خداوند کا بہت پاپولیرٹی خداوند کو مل گئی تھی. بہت سے لوگ تھے جو دور دور سے. آپ دیکھیے یہ جو ورڈس ہے نا, آپ نے مجھے یہ بتائیں کہ کہاں تک چیپٹر پڑھا, پورا چیپٹر نہیں آپ نے پڑھا؟ باجی آپ نے کہا تھا کہ مفلوج کو پڑھنا ہے, اس لیے میں نے مفلوج کے بارے میں پڑھا ہے. اچھا, تو کہاں سے کب تک پڑھا آپ نے, کون سی ورس تک پڑھا؟ میں کیونکہ وہ تھوڑا سا شیئر کر. 26 تک. اچھا, آپ نے 26 تک پڑھا, جی ٹھیک ہے. تو چلے اسی کی بات پہلے کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد بھائی ندیم پڑھیں گے. اچھا, اور اس کے یہ ہوا کہ اوپر دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ جو فرسٹ ورس آپ نے پڑھی تھی 17, اس میں لکھا ہوا ہے, اور ایک دن ایسا ہوا کہ وہ تعلیم دے رہا تھا, فریسی اور شرع کے معلم وہاں بیٹھے تھے. اب دیکھیں, فریسی اور شرع کے معلم جو گلیل کے ہر گاؤں اور یہودیہ اور یروشلم سے آئے تھے. ٹھیک ہے, یہاں یہ دور دور سے لوگ, اتنی زیادہ خداوند کے متعلق کی باتیں جو تھی نا, مطلب خداوند کی پاپولیرٹی ہو گئی تھی, اور اتنا زیادہ جو تھے لوگ دوسرے علاقوں سے خداوند کے پاس آتے تھے. جو آپ کو یاد ہوگا ایک بلائنڈ جو جس کو خداوند نے شفا دی تھی, تو خداوند نے کہا تھا کہ تو نے اس گاؤں میں نہیں آنا, یعنی کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ اس گاؤں کا بھی نہیں تھا. تو خداوند جو تھے وہ خداوند جب کام کرتے تھے تو ساری دنیا میں ایک دم سے, آپ کو پتہ ہی ہے, ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ پاکستان میں جیسے کوئی نہ کوئی ایسی آتی ہے جب ٹیم, اور جن کے وسیلے سے خدا کام کرتا ہے تو ان کی کتنی مشہوری ہو جاتی ہے. انور فضل کی بہت مشہوری ہے, جس طرح سے اور بھی جو کچھ خدا کے خادم ہیں جن کے بہت مطلب جن کا نام آتا ہے, تو کیونکہ ان کی میٹنگ ایسی وجہ نہیں, کوئی اور وجہ نہیں, کیونکہ وہاں پہ خداوند کے کام ہوتے ہیں. اور اصل میں کیا ہوتا ہے کہ خدا وہاں پہ جب یسوع مسیح کا نام لیا جاتا ہے نا, وہاں پہ خدا خود کھڑا ہوتا ہے, کیونکہ اپنے بیٹے کے نام کی لاج رکھتا ہے خداوند. جب یسوع مسیح کے نام سے مانگا جاتا ہے تو یسوع مسیح کے نام سے اپنے آپ سے وہ کام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ایک دفعہ فیس بک کے اوپر کچھ لوگ تھے جو انور فضل کے خلاف باتیں کر رہے تھے, میں بھی بیچ میں نا شامل ہوئی. میں نے ان کو کہا مجھے ایک بات بتائیں کہ انور فضل کہتے ہیں انور فضل کچھ نہیں کرتا. میں نے کہا کچھ کرتا ہے. میں نے کہا کیا, میں نے کہا بتاؤ کیا کرتا ہے. میں بتاتی ہوں آپ کو کہ ایک کام وہ کرتا ہے کہ وہ لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے, اور جہاں پہ وہ لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے وہاں پہ خدا کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگ اس کے خلاف ہو کے, تو میں نے کہا آپ لوگ کر لیں جو کام وہ کر رہا ہے, وہ آپ لوگ کر رہے ہیں, کیونکہ خدا نے اگر اس کو یہ کام کرواتا ہے خدا, لیکن یہ سارا کام جو ہے نا وہ خدا کا ہوتا ہے. تو خداوند کے نام کی کبھی بھی ہمیں اپوزیشن میں نہیں جانا چاہیے, تاکہ ہم گناہگار نہ ہوں. لوگ جو ہے نا اپوز کرتے ہیں, اپوز نہیں کریں بلکہ دعا کریں. جہاں پہ کہیں آپ کو خرابی نظر آتی ہے, آپ خداوند کے خادموں کے لیے دعا کریں تاکہ خداوند ان کو اچھا کرے. اور ان کے اپوز کریں گے, ان کو اگر مخالف ہوں گے آپ ان کے, تو کیا ہوگا, ان کو پھر آپ کو خدا سزا دے گا, آپ کو پنشمنٹ اس کی ملے گی, کیونکہ خدا نہیں پسند کرتا اس کے خادموں کے. کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ میرا جو خادم ہے وہ میری آنکھ کی پتلی ہے. پتلی کیا ہوتی ہے, جو درمیان بیچ میں ہوتی ہے, یعنی کہ خدا کو اچھا نہیں لگتا کہ ہم ان کے خادموں کے متعلق, خداوند کے خادموں کے متعلق کوئی بات کریں. بہتر ہے کہ ہم دعا کریں. جی آپ بتائیں بھائی ندیم, آپ پڑھیے اگلا چیپٹر ہے باقی. جی میں پڑھنے سے پہلے ایک کویسچن ہے میرا. جی, کل آپ نے کہا تھا کہ بزرگ موزس نے بڑے معجزے کیے تھے, جی سب سے زیادہ معجزے کیے تھے. میں سب سے پورے گروپ سے ایک کویسچن ہے کہ جیزس کے معجزوں میں اور ان کے معجزوں میں کیا فرق ہے؟ جیزس کے معجزے میں, معجزے کرنے کی قدرت میں جس طرح بھی یہ ہوئے, ایک بہت بڑا ڈفرنس تھا. جس طرح جیزس کے معجزے ہوئے, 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 جیزس کے معج
ہاں جی بالکل، کیونکہ یسوع مسیح جو تھے وہ ان کی اپنی اتھارٹی سے کام کرتے تھے، لیکن موسیس نے، جو خداوند کے بندہ موسیس تھے، موسیٰ تھے، انہوں نے خدا کے حکم پہ کیے، جو خدا نے ان کو کہا کہ جا تو جائے گا، یہ کرے گا، وہ ہوتا تھا، کیونکہ معجزات خداوند کرتے تھے۔ معجزات کا مالک ایک ہی ہے، وہ یسوع مسیح ہے، ایک خداوند یسوع مسیح مالک ہے، لیکن خداوند نے اپنے نبیوں کے وسیلے سے معجزات کیے ہیں، یہ نہیں کہ نہیں کیے۔ جی یہی کوشچن میں نے، میرے سوال کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ پتا چلے کہ جیزس کے پاس اتھارٹی تھی، ان کے پاس اتھارٹی نہیں تھی۔ ہاں جی، وہ یسوع مسیح، جیسے ہم لوگ اب خداوند ہماری زندگی میں بھی کتنے بڑے معجزات کرتے ہیں، جیسے کل ہم لوگوں نے دیکھا کہ وہ بھائی جو تھے ان کو خداوند نے بولنا، ابھی دیکھیں ان کے برین کا پرابلم تھا، برین میں ڈاکٹر نے کہا تھا کہ آپ کی آرٹری جو ہے وہ ڈیمیج ہو گئی ہے، رائٹ؟ جب آرٹری ڈیمیج ہو جاتی ہے تو آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، پھر وہ ان کی جو بولنے کی جو قوت تھی وہ ختم ہو گئی تھی، اور ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ نہیں، بتائیں کتنا بڑا معجزہ ہے، لیکن ہم لوگ یسوع کے نام سے مانگتے ہیں۔ خداوند کے بندہ جو موسیٰ تھے، وہ خدا ان کو کہتا تھا کہ تو یہ کر، جا یہ کر، اور خدا کی ڈائریکشن پہ وہ کام کر رہے تھے، لیکن ان کے وسیلے سے معجزات ہوئے، ٹھیک ہے، لیکن جو الائجہ تھے ان کے وسیلے سے بھی معجزات ہوتے تھے۔ اب انہوں نے کہا کہ آگ نازل ہو، تو آگ نازل ہوئی، کیونکہ خدا کرتا تھا، جو اپنے لوگ ہیں ان کو خدا کھڑا کرتا ہے اور ان کے وسیلے سے خدا کام کرتا ہے، لیکن یہ یسوع مسیح جو ہے وہ زمین کے اوپر خدا خود آیا، لوگوں کے درمیان رکھا، ہمارے درمیان رکھا، ٹھیک ہے، اور خداوند نے اپنی اتھارٹی کے ساتھ وہ معجزات کیے۔ جی پڑھیے۔ جی گاڈ بلیس یو جی۔ مقدس لوکا 5 باب اور اس کی 27ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ یسوع لاوی کو بلاتا ہے۔ ان باتوں کے بعد وہ باہر گیا اور لاوی نام ایک محصول لینے والے کو محصول کی چوکی پر بیٹھے دیکھا اور اس سے کہا میرے پیچھے ہو لے۔ وہ سب کچھ چھوڑ کر اٹھا اور اس کے پیچھے ہو لیا۔ پھر لاوی نے اپنے گھر میں اس کی بڑی ضیافت کی، اور محصول لینے والوں اور اوروں کا جو ان کے ساتھ کھانا کھانے بیٹھے تھے بڑا مجمع تھا، اور فریسی اور ان کے فقیہ اس کے شاگردوں سے یہ کہہ کر بڑبڑانے لگے کہ تم کیوں محصول لینے والوں اور گناہگاروں کے ساتھ کھاتے پیتے ہو؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ تندرستوں کو طبیب کی ضرورت نہیں بلکہ بیماروں کو، میں راست بازوں کو نہیں بلکہ گناہگاروں کو توبہ کے لیے بلانے آیا ہوں۔ روزہ کے بارے میں سوال، اور انہوں نے اس سے کہا کہ یوحنا کے شاگرد اکثر روزہ رکھتے اور دعائیں کیا کرتے ہیں، اور اسی طرح فریسیوں کے بھی، مگر تیرے شاگرد کھاتے پیتے ہیں۔ یسوع نے ان سے کہا کیا تم براتیوں سے جب تک دولہا ان کے ساتھ ہے روزہ رکھوا سکتے ہو؟ مگر وہ دن آئیں گے اور جب دولہا ان سے جدا کیا جائے گا تب ان دنوں میں وہ روزہ رکھیں گے۔ اور ان سے ایک تمثیل بھی کہی کہ کوئی آدمی نئی پوشاک میں سے پھاڑ کر پرانی پوشاک میں پیوند نہیں لگاتا، ورنہ نئی بھی پھٹے گی اور اس کا پیوند پرانی میں میل بھی نہ کھائے گا۔ اور کوئی نئی میں پرانی مشکوں میں نہیں بھرتا، نہیں تو نئی میں مشکوں کو پھاڑ کر خود بھی بہہ جائے گی اور مشکیں بھی برباد ہو جائیں گی، بلکہ نئی میں نئی مشکوں میں بھرنا چاہیے۔ اور کوئی آدمی پرانی میں پی کر نئے کی خواہش نہیں کرتا، کیونکہ کہتا ہے کہ پرانی ہی اچھی ہے۔ خدا ان کے زندہ اور پاک کلام کے پڑھے اور سمجھنے پر خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو، آمین۔ آمین، ہاللویا۔ جی بھائی بتائیے، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس چیپٹر کے متعلق؟ جی ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جیسس جس طرح آئے اور انہوں نے جو ان کی اگر دیکھا جائے 33 ایئرس کی جو ہمیں روشنی ڈالی گئی ہے بائبل میں جیسس کی پوری زندگی میں، ان کا کوئی بھی کام کسی مقصد کے بغیر نہیں تھا۔ ہر چیز میں ہمیں کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، کچھ نہ کچھ ہمارے لیے سکھانے کے لیے ہے۔ اور یہاں پہ بھی انہوں نے جو بھی کام کیے، ایک محصول لینے والے کے پاس محصول لینے والے کو لوگ بہت نفرت کیا کرتے تھے، کیونکہ یہ بہت سخت ہوتے تھے، کیونکہ جو ٹیکس دینا تو کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا، تو یہ ٹیکس لیتے تھے اور اس میں ہیرا پھیری بھی کرتے تھے۔ تو اس لیے اسپیشلی یہ اس معاشرے میں، اس وقت کے معاشرے میں اب بھی برا سمجھا جاتا ہے محصول لینے والے کو، لیکن تب تو بہت ہی برا سمجھا جاتا ہے۔ تو تب یہودی اور دوسرے جو تھے
تو انہوں نے دل میں سوچا کہ یہ انہیں تو اتنا بھی پتا نہیں کہ یہ کتنے غلط آدمی کسی گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو پھر جیزس تھا، اور یہ مقصد ہی جیزس کا یہ تھا ان کے پاس جانے کے لیے کہ طبیب جو بیمار ہیں انہیں ڈاکٹر کی ضرورت ہے، جو اچھے ہیں جو پہلے ہی نیک ہیں انہیں تو جیزس کی ضرورت نہیں ہے. جیزس کی ضرورت تو ان لوگوں کے ہیں جو گناہ گار ہیں، بھٹکے ہوئے ہیں. تو جیزس ان کے لیے آیا تاکہ وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں. تو یہاں پہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ جیزس ویسے تو تمام لوگوں کے لیے ہے لیکن اسپیشلی ان لوگوں کے لیے ہے جو گناہ کے اندھیروں میں بھولے ہوئے ہیں، راستہ بھٹک چکے ہیں. تو دوسرے بارے میں، روزے کے بارے میں ہمیں یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یوحنا کے شاگرد تو روزہ رکھتے ہیں، تو جیزس کے شاگرد تو کھا پی رہے ہیں، سارا کچھ کر رہے ہیں. تو جیزس نے یہاں پہ کہا، اپنے آپ کو اس میں شو کیا کہ جب تک دلہا ہے تو براتی کیسے روزہ رکھ سکتے ہیں، جب دلہا جائے گا تو یہ سارا کچھ ہوگا. تو اس میں ہمیں ان دونوں ان ساری جو آیتیں ہیں ان میں یہ ہمیں باتیں روزے کے متعلق اور کس طرح لوگ جیزس گناہ گاروں کے لیے دنیا میں آئے تو یہ بتایا گیا. آمین. جی سسٹر سائمہ بتائیے. جیزس خدا ان کا شکر ہو آج کے نام کے لیے. 18ویں آیت پڑھنا چاہوں گی. اور دیکھو کئی مرد ایک آدمی کو جو مفلوج تھا چارپائی پہ لائے اور کوشش کی کہ اسے اندر لا کر اس کے آگے رکھے، اور جب بھیڑ کے سبب سے اس کو اندر لے جانے کی راہ نہ پائی تو کوٹھے پر چڑھ کر کپریل میں سے اس کو پٹولے سمیت بیچ میں یسوع کے سامنے اتار دیا. یہ جو واقعہ ہے مفلوج کا، ہم دیکھتے ہیں کہ تیسری یہ جو مقدس لوکا رسول کی انجیل ہے، یہ جو واقعہ متی رسول کی انجیل میں بھی بیان ہے اور مرکز میں بھی ہے، اور پھر آگے ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوکا رسول کی انجیل ہے اس میں بھی بیان ہے. تو جو میں مرکز کے جو ریفرنس ہے وہاں پہ دیکھ رہی تھی، یہاں پہ تو لکھا نا کئی مرد اس آدمی کو لے کر آئے. تو وہاں پہ لکھا کہ 4 آدمی جو تھے وہ وہاں پہ لے کر آئے تھے، لیکن یہاں پہ لکھا ہے کہ کئی مرد تھے. ٹھیک ہے. مفلوج کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اٹ مینز اگر اس کو وہ لے کر آ رہے ہیں تو ہی کین ناٹ موو، اس کے آرگنز کام نہیں کر رہے. ٹھیک ہے. اور وہ اس قابل نہیں ہے، ابیلٹی میں نہیں ہے کہ وہ واک کر کے خدا ان کے پاس آ سکے. تو مرکز کی انجیل میں اسی واقعے کو اس طرح بیان کیا گیا کہ خداوند نے اگر اس مفلوج کو شفا دی تو ان لوگوں کے ایمان کو دیکھ کے دی کہ جا تیرے گناہ معاف ہوئے. کیونکہ انہوں نے کیا کیا، ان کا ایمان یہاں تک تھا کہ ان کو نا چونکہ بھیڑ بہت زیادہ تھی تو وہ they cannot enter. ٹھیک ہے. وہ اس جگہ پہ جہاں خداوند یسوع مسیح تھے وہاں پہ انٹر نہیں ہو پا رہے. تو انہوں نے کیا کیا کہ مرکز کی انجیل میں لکھا کہ انہوں نے جو چھت تھی نا اس کو ادھیڑ دیا. یعنی وہ آپ کو سسٹر جی آپ کو پتا ہے کہ کچھ چھتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے بیچ میں وہ بنا ہوتا ہے ایک کھپریل جس کو یہ بولا گیا یہاں پر، آپ کو پتا ہے؟ وہ میں شاید ہوگی. ہاں جی بالکل، میں نے وہ اکثر ہی گاؤں میں زیادہ لوگ اس طرح کرتے ہیں، اس طرح کی بناتے ہیں جی. اور اس کے اوپر پھر انہوں نے کوئی چیزیں رکھی ہوتی ہیں صرف نا اس کو کور کیا ہوتا ہے. جو میں سمجھتی ہوں انہوں نے ادھیڑا نہیں تھا چھت کو، وہی والی جو جگہ بنی ہوتی ہے. مرکز کی انجیل میں لکھا ہے انہوں نے ادھیڑا ہے. ہاں میں نے بالکل میں نے پڑھا ہے یہ، لیکن ادروائز دیکھا جائے تو ادھیڑا اس وقت نہیں ہوگا، وہ کھپریل سا بنا ہوتا ہے اس کے اندر، یعنی کہ اس کے اندر ایک اوپننگ ہوتی ہے اور وہ اوپننگ جو ہے اس کے اوپر لوگوں نے رکھا. کہ ان کا ایمان یہاں تک تھا جی ان لوگوں کا اس ٹائم کے ان کا خداوند یسوع مسیح پر اتنا ایمان تھا آمین کہ مفلوج کو خداوند یسوع مسیح شفا دے سکتے. مقصد یہ ہے کہ ان کی ایفرٹ ہم دیکھتے ہیں، یعنی ایمان کے ساتھ ایمان، بالکل یہ ان کا ایمان ہے. انہوں نے اپنے ایمان کے ساتھ ساتھ عمل کیا کیا ہے، میں یہاں پہ بات بھی کرنا چاہتی ہوں. تو اگر ہم ایماندار ہیں لیکن ہم ایکٹ نہیں کر رہے تو ہم کبھی بھی شفا نہیں پا سکتے. تو ہمیں اپنی زندگیوں میں دیکھنا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم شفا پائیں تو ہمیں دیکھنا ہے، ڈھونڈنا ہے کہ ہم کس طور سے جو ہے وہ خداوند سے شفا لے سکتے ہیں. آمین، ہاللیلویا، خداوند آپ کو برکت دے. جی گل فیملی بتائیے.
نے بہت اچھا ایکسپلین کیا ہے. آمین. جی ہم یہاں پر مفلوج کی جو ہم نے آج اسٹوری پڑھی اس میں ہم دیکھ رہے ہیں ان کا ایمان کہ کتنا ان کا ایمان ہے. انہوں نے دیکھا کہ اتنی زیادہ بھیڑ ہے تو وہ ایسا بھی کر سکتے تھے کہ ہم چلیں ویٹ کر لیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ویٹ کرنے سے اچھا ہے کہ کیوں نہ کچھ حرکت کی جائے, حرکت کریں گے تو پھر ہی ہمیں کچھ ملے گا. تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ راستہ ڈھونڈا ہے انہوں نے خداوند تک پہنچنے کے لیے. تو راستہ ہم ڈھونڈیں گے تو پھر ہی ہم منزل تک پہنچ پائیں گے. تو وہ انہوں نے چھت کے ذریعے یہ ان کا ایمان دیکھے. خداوند نے بھی ان کا ایمان دیکھ کر پھر ہی ان سے کہا کہ تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا. ان سب کا ایمان خداوند نے چیک کیا. اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر محصول لینے والا. کل بھی میں نے بات کی تھی کہ جو خداوند کی آواز کو سنتا ہے اسے ہی برکت ملتی ہے. تو یہاں پر بھی خداوند نے لاوی کو کہا ہے کہ میرے پیچھے بولے. تو اس نے فوراً سے خداوند کی آواز کو سنا ہے اور اپنا سب کچھ چھوڑ کر خداوند کے پیچھے ہو رہی ہے. تو آنٹی بھی دعا کرتے ہوتے ہیں تو مجھے جب آنٹی کہتے ہیں میرے پیچھے یہ دعا کریں تو مجھے یہ بہت اچھی لگتی ہے دعا. جب کہتے ہیں کہ میرے گھر آئیے اور میرے ساتھ کھانا کھائیے, میرے ساتھ اٹھیے بیٹھ, تو یہ مجھے بہت اچھی لگتی ہے. اور چلیے پھر یہ بھی میرے ساتھ جی اور چلیے یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو خداوند کی آواز سنتا ہے پھر خداوند اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھاتے ہیں. آمین ہاللیلویا. بالکل کھاتے ہیں, بالکل آپ کے ساتھ ہوتے ہیں. خداوند نے بیٹھ کر کھانا بھی کھایا ہے. تو یہ آمین. کتنی اچھی بات ہے اور ہمیں بھی خداوند کی آواز کو سننا چاہیے. تو ضرور خداوند ہمارے ساتھ بھی بیٹھ کر کھانا کھائیں. آمین ہاللیلویا. اور کئی لوگ ہمارے ایک پاسٹر تھے, وہ پتہ کیا کرتے تھے, ایک چیئر کو خالی رکھتے تھے اپنے چرچ میں, اور جب ان کو لوگ ہار پہناتے تھے اس چیئر پہ بھی ہار پہناتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہاں پہ یسو ہے اور یسو کو بھی ہار پہناؤ. مطلب لائک ان کی جگہ. کئی لوگ کھانے میں بھی ایسا کرتے ہیں, اپنی پلیٹ ایک رکھتے ہیں یسو کے لیے, ایسا کرتے ہیں لوگ. اور خداوند کو انوائٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ملے, اور کرتے ہیں. ایسا نہ سمجھے کہ خداوند نہیں کریں گے, خداوند کرتے ہیں, آپ کے ساتھ مل کے کھانا کھاتے ہیں. جی اور باقی کون رہ گیا ہے؟ ابھی آپ لوگوں نے اس کو کسی نے نہیں دیکھا کہ یہ جو لکھا ہوا ہے, اس نے ان سے ایک تمثیل کہی, کوئی آدمی نئی پوشاک میں سے پھاڑ کر پرانی پوشاک میں پیوند نہیں لگاتا, ورنہ نئی بھی پھٹ جائے گی اور اس کا پیوند پرانی میں میل بھی نہ کھائے گا. اس کا مطلب کوئی مجھے بتا سکتا ہے یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں ادھر؟ کیا وجہ ہے, کیا ہے تمثیل, یہ کیا بتائیں. کون کرنا چاہے گا اس کو آپ میں سے؟ کوئی آدمی نئی پوشاک میں سے پھاڑ کر پرانی پوشاک میں پیوند نہیں لگاتا, ورنہ نئی بھی پھٹے گی اور اس کا پیوند پرانی میں بیل بھی نہ کھائے گا. جی سسٹر یاسمین بتائیے اگر آپ کرنا چاہیں تو. ہاں جی باجی, اس میں مجھے تو یہی اس بات کی سمجھ آئی ہے کہ جب ہم ظاہر سی بات ہے نیا کپڑا خریدتے ہیں جی جی تو اس میں پرانی چیز تو نہیں, نئے میں پرانا تو نہیں ہم لگاتے, کیونکہ اگر نئے میں پرانا لگائے گے تو وہ ایک تو اچھا بھی نہیں لگے گا اور مطلب کہ ویسے بھی نئے کپڑے کی بھی شو ساری خراب ہو جائے گی. جی لیکن بھی نہیں ہوگا وہ. لیکن یہ تمثیل ہے نا, تمثیل میں کیا خداوند کہنا چاہ رہے ہیں, کہ کیا آپ کو سکھانا کیا چاہ رہے ہیں خداوند؟ جی میرا خیال ہے کہ نیا مخلوق اور پرانا ایک نجات یافتہ جس شخص نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا وہی خدا کی بادشاہی میں داخل. اور وہ زبردست, بہت اچھا آپ نے پوائنٹ پکڑ لیا. لیکن یہ کہ جو خداوند یسوع مسیح کی ٹیچنگ جو ہے نا وہ بالکل نہیں ہے, پرانی پریکٹسز جو ہے نا وہ ختم. پہلے ہم کچھ اور تھے, جو کچھ بھی تھے ہم اپنا پرانا جو ہے نا, پرانا پن جو ہے اپنا, وہ سارا ہم نے نکالنا ہے. اگر ہم یسوع مسیح میں آنا چاہتے ہیں تو پرانا پن نکال کے نئے طور پہ خداوند یسوع مسیح میں, کیونکہ اگر ہم بیچ میں تھوڑا سا رہنے دیں گے کیا ہوگا, وہ نیا بھی پھٹ جائے گا. سمجھ آئی نا؟ یعنی کہ کتنی زبردست بات بتائی گئی ہے کہ جیسے نئی پوشاک اگر ہو اور اس میں پرانا پیوند لگائیں
तो क्या होगा, वो भी फटेगी, जो नया है वो भी खराब हो जाएगा। लेकिन खुदावंद ने कहा कि जो नई मैं है, नई मशकों में नई मैं भरो, और यानी कि तुम लोग मेरे अंदर जब आते हो तुम एक नया मखलूक होता है। लिखा हुआ बाइबल में कि सब पुरानी चीजें जाती रही, देखो सब नई हो गई, नई, एवरीथिंग इज न्यू नाउ। और आपके साथ, आपके अंदर वो सब चीजें खत्म हो जानी चाहिए। अगर आप किसी को माफ नहीं कर सकते, अगर आप किसी को प्यार नहीं कर सकते, अगर आपके अंदर हसद है, लड़ाई है, झगड़ा है, जो चीजें जो पहले थी उनको सबको निकाल के तो आप मुकम्मल तौर पे अपने आप को खुदा की हुजूरी में लेकर आए और खुदावंद में नए बने, बिल्कुल नए। ठीक है, लिखा हुआ है कि बल्कि नई मैं जो है वो नई मशकों में भरते हैं। अब क्योंकि हम नई मशकें हैं तो हर एक चीज जो है ना वो हमारी नई होनी चाहिए, और नई मैं जो है ना इसको कहा जाता है। और अगर कोई पुरानी मैं पी कर नई की ख्वाहिश नहीं करता, क्योंकि कहता है कि पुरानी ही अच्छी है, यानी कि ये भी नहीं कि पुरानापन अपना लोग उसके साथ चिमटे रहते हैं, खुदावंद में भी आ जाते हैं लेकिन पुरानी चीजों को भी नहीं छोड़ते। ठीक है, ये बताया गया है कि छोड़ें, उन चीजों को छोड़ें जो खुदावंद को नापसंद है। जब तक आप नहीं छोड़ेंगे तब तक आप नई जो है और पुरानी मिलके वो खराब ही होंगे, ये मतलब है। क्योंकि हम देखते हैं मुकाशवा की किताब में भी यीशु ने क्या कहा था कि यीशु ने कहा कि क्या कहते हैं, अगर तू ना सर्द है और ना तू गर्म है, काश के तू सर्द या गर्म होता। ये खुदावंद कहते हैं। सर्द का मतलब है कि तू बेशक फिर या शैतान का ही होता, और मेरी तरफ भी तू है तो उधर भी है तो फिर नहीं। तो खुदावंद कहते हैं कि मुकम्मल तो भी कहते हैं कि क्योंकि तू नीम गर्म है इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को हूँ। खुदावंद कहते हैं कि अगर तू नीम गर्म है तो मैं तुझे निकाल के फेंकने को हूँ। ठीक है, तो फिर उसका भी फायदा नहीं है, उसका भी फायदा नहीं है। बहुत ही ज्यादा मेरे ख्याल में खुदावंद के पास आना कोई आसान काम नहीं है और इतना मुश्किल भी नहीं है, क्योंकि हमें पुरानापन अपना सारा खत्म करना पड़ता है। अगर हम खत्म नहीं करते तो हम बेशक खुदावंद में चल रहे हैं लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता। उसमें फिर ये होता है क्योंकि खुदावंद ने तो आपको कह ही देना कि मैं तो तुम्हें निकाल के फेंकने को हूँ, अपने मुंह में से निकाल के खुदावंद फेंकना ही चाहते हैं, तो उसका कोई फायदा नहीं। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम लोग अपने आप को बिल्कुल नया करें, क्योंकि खुदावंद लिखा है कि जो खुदावंद में है वो नया मखलूक है, नया। पुरानी चीजें जाती रही, देखो सब नई होगी, सब को नया करें। ठीक है, तो खुदावंद आपको बहुत बरकत दे, आमीन। जी सिस्टर जी, हम आते हैं अखबार की तरफ। अखबार का कौन सा चैप्टर? मैंने ना पुराने नामे में एक जगह पढ़ा था, अब मुझे वैसे वो वर्ष याद नहीं है, तो उसमें खुदावंद ने कहा है कि पुराने को भूल जाओ और मुझे एक नया काम करने दो। हाँ जी, बिल्कुल, खुदा हमेशा नया काम ही हमारे अंदर चाहता है, बिल्कुल सही। जी सिस्टर जी, अखबार का कौन सा चैप्टर है? 12। अच्छा 12 है जी, और इसकी वर्सेस 8 वर्सेस हैं। वेरी गुड, हमारे लिए बहुत अच्छा है। कौन पढ़ेगा भाई? सिस्टर साइमा आप पढ़िए, क्योंकि आपने नहीं आज रीडिंग की है। आपने रीडिंग नहीं ना की, या गिल फैमिली ने नहीं की? गिल फैमिली आप लोग करें बेटा, क्योंकि आप लोगों ने रीडिंग नहीं की। बाकी मेरे ख्याल सिस्टर साइमा ने सुबह वो पढ़ा था, ज़बूर पढ़ा था। सिस्टर यास्मीन उन्होंने भी, आप लोग रह गए जी बेटा। 8 आयतें, कैसी जबरदस्त बात है, हमारे लिए आसानी हो गई, एक ही दिन में हम इसको खत्म कर लेंगे। जी, अखबार की किताब उसका 12वां बाब उसकी पहली आयत से। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राएल से कह कि अगर कोई औरत हामला हो और उसके लड़का हो तो वो 7 दिन नापाक रहेगी, जैसे हैज के अयाम में रहती है, और 8वें दिन लड़के का खतना किया जाए। इसके बाद 33 दिन तक वो तहारत के खून में रहे, और जब तक उसकी तहारत के अयाम पूरे ना हो तब तक ना तो किसी मुकद्दस चीज को छुए और ना मकदस में दाखिल हो। और अगर उसके लड़की हो तो वो 2 हफ्ते नापाक रहेगी, जैसे हैज के अयाम में रहती है। इसके बाद
वो 66 दिन तक तहारत के खून में रहे। अच्छा। और जब उसकी तहारत के अयाम पूरे हो जाएं, तो ख्वाह उसके बेटा हुआ हो या बेटी, वो सौखी कुर्बानी के लिए एक यकसाला बर्रा और खता की कुर्बानी के लिए कबूतर का एक बच्चा या एक कमरी खैमा इज्तिमा के दरवाजा एक कुमरी खैमा इज्तिमा के दरवाजा पर काहन के पास लाए और काहन उसे खुदावन के हजूर गुजराने और उसके लिए कफारा दे, तब वो अपने जरियाने खून से पाक ठहरेगी। जिस औरत के लड़का या लड़की हो उसके बारे में शरा ये है, और अगर उसको बर्रा लाने का मकदूर ना हो तो वो 2 कुमरियां या कबूतर के 2 बच्चे, एक सौखनी कुर्बानी के लिए और दूसरा खता की कुर्बानी के लिए लाए। यूं काहन उसके लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगी। अकरम के बड़े और सुने जाने पे खुदा उनके पास। आमीन। खुदा उनका शुक्र हो। जी बच्चे क्या कहेंगे आप इसके मुतालिक? ये ज़्यादातर तो यही है कि एक जो मुझे समझ आ रही है, अगर आप लोग भी बात करना चाहें ज़रूर करें। जिस तरह से आपने देखा है कि यीशु मसीह को भी 8वें दिन लेकर आए थे, क्योंकि बेटा था, बेटा होने की वजह से 8वें दिन जो है वो उनको वहाँ पे लेके गए हैकल के अंदर, ठीक है, और वहाँ पे यीशु मसीह का भी खतना हुआ। लेकिन लिखा हुआ है कि बनी इसराइल से क्या है कि कोई औरत, अगर कोई औरत हामला और उसका लड़का हो तो 7 दिन नापाकी नहीं। किस 8वां दिन क्यों, 8वें दिन में क्यों यीशु को भी लेकर आए थे? क्योंकि मामरीम जो थी वो 7 दिन नापाक रही हैं, ठीक है, और 8वां दिन जो है ना उसे लड़के, और उसके बाद 33 दिन वो तहारत के खून में रही, यानी कि तब 33, अगर लड़का हो तो 33 डेज और अगर लड़की हो तो 66 डेज, ठीक है। और क्योंकि वो लोग जो कि बर्रा अफोर्ड कर सकते हैं, उन्होंने एक साल का बर्रा लेके जाना और खता की कुर्बानी के लिए। लेकिन क्योंकि जो गरीब लोग थे, क्योंकि यूसुफ और मरियम जो थे ये गरीब थे, इसलिए ये कुमरियों का एक जोड़ा जो था, कबूतर का एक बच्चा और एक कुमरी, एक बच्चा कबूतर का और एक कुमरी खामा इज्तिमा के दरवाजा पे काहिन के पास लाए और काहिन उसे खुदावंद की हुजूर गुजराने और उनके लिए कफारा दे ताकि वो अपने जराने खून से पाक ठहरेगी। अच्छा, यानी कि उसको खून से पाक ठहरने के लिए ये जो गुजराना जाता था। जिस औरत के लड़का या लड़का हो उसके बारे में शरा ये है, और उसको बरा लाने का मकदूर ना हो ताकि तो वो कुमरियाँ या कबूतर के 2 बच्चे, अच्छा अगर बरा नहीं ला सकता तो कुमरियाँ या कबूतर के 2 बच्चे एक सौख्ती कुर्बानी के लिए, दूसरा खता की कुर्बानी के लिए लाए, यूं काहिन उसके लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगी। आमीन। जी बेटा बताइए, कुछ कहना चाहेंगी और आप? नहीं आंटी जी बस। हाँ, और कोई बात करना चाहे इस चैप्टर के मुतालिक? समझ आ गई है ना सबको? कोई बात करना चाहे तो जरूर करें। समझ तो बिल्कुल आ गई है इस चैप्टर की, लेकिन मैंने ये पूछना है कि ये क्या बात हुई? औरत मतलब कि अगर लड़का हो तो वो 7 डेज और लड़की हो तो 14 डेज, ये क्या बात हुई? यही तो बात है कि ओल्ड टेस्टमेंट में ये होता था, ओल्ड टेस्टमेंट में और भी बड़ा कुछ, क्योंकि ऐसा खुदा ने ही किया हुआ था, ये सारा कुछ खुदा की तरफ से था। लेकिन देख लेंगे यीशु मसीह के आने से फिर हमारे लिए कितना, हम लोगों के अब कितनी केयर की जाती है, और कोई ऐसी बात नहीं, कितनी बड़ी बात है। इसलिए तो हम खुदावंद का शुक्रगुजारी करते हैं हर वक्त कि खुदावंद ने हमें इस दौर में पैदा किया। मैं तो बहुत शुक्रगुजार हूँ खुदावंद की कि इस दौर में पैदा किया जब ऐसी बातें नहीं थी। आपको पता है कि औरतों को बिल्कुल एक साइड पे रख देते थे, वो जाके जंगलों में मेरे ख्याल में रहती थी, कोई ऐसा था, और वो बिल्कुल भी मतलब ना उन लोगों में इतनी नापाक समझी जाती थी जो औरत बच्चा पैदा करती थी। और अब यीशु मसीह के आने से, हाँ बास लोगों में अब भी ये करते हैं। क्या करते हैं? हमारे दोस्त अब भी ये करते हैं। हमारे ये क्या मिलने वाले थे, बल्कि मेरी बहन की फ्रेंड थी, उन्होंने, उसकी मम्मा ने अपनी भाभी को मेके भेज दिया था कि जी इसकी डिलीवरी होने वाली है तो हमारा घर तो नापाक हो जाएगा। अच्छा, बस ये भला क्यों है?
کیونکہ جو لوگ خداوند کے کلام سے واقف نہیں ہیں، جو یسوع سے واقف نہیں ہیں، یہ وہ لوگ ہیں ابھی تک. اور عموماً کیونکہ جو ہمارے مسلم بہن بھائی ہیں، کیونکہ یہ شریعت کو زیادہ مانتے ہیں، یہ ناپاکی مانتے ہیں، یہ سب مانتے ہیں کہ جب عورت پیریڈز کے جو ڈیز ہوتے ہیں، مینسز کے جو ڈیز ہوتے ہیں، جو جس میں عورت ناپاک سمجھی جاتی ہے، تو یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ لوگ دعا نہیں کرتے. لیکن ہم خداوند کے کلام مقدس میں ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے جس عورت کے خون جاری تھا، آپ کو پتا نا، اس نے یسوع کو چھوا تھا، پاک خداوند کو. لیکن یسوع نے ایسا نہیں کہا تھا کہ تو نے مجھے کیوں چھوا، تو تو ناپاک ہے، یہ نہیں کہا یسوع نے کہا تھا کہ تیرے ایمان نے تجھے شفا دے دیا تو اب اور خداوند نے اس کو کریڈٹ دیا اور اس کو پیار کیا، یہ بات ہے. تو خداوند جو ہے ابھی وہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں جو یسوع مسیح سے پہلے تھی، وہ بہت خطرناک چیزیں تھی. شکر کریں خداوند کا. یہ بھی جیسے ابھی گیت گا رہے تھے نا، شکر گزاری تو کر، کیا ہے بھی گیت، خدا دی ساری نعمتاں دی کدی شکر گزاری. ابھی یہ عورتیں بھی یہ شکر گزاری کر سکتی ہیں. ساری نعمتاں دی بے قدری تے نہ کر. اچھا، بے قدری تے نہ کر، یاد کر کے نعمتاں دی کدی شکر گزاری. اتنا پیارا گیت ہے، کہتا کدی شکر گزاری تے کر. بہت خوبصورت گیت ہے کہ شکر گزاری یہ بھی ہم کر سکتے ہیں. ہم عورتیں جو ہیں ہم یہ بھی شکر گزاری کر سکتے ہیں کہ شکر ہے خداوند خدا. جی ایکسکیوز می باجی، ایک اور کوشچن جی میرا یہ ہے، ندیم جی بھی بلکہ آپ سے کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں. باجی کبوتر وغیرہ کا یہ دے رہے ہیں جو، یہ تو پرانے نامے میں ہے نا، اب تو نہیں ہے نا کہ اب فرض ہے کہ عورت مطلب ڈلیوری کے بعد وہ بات نکلی تو یہ کرے گی؟ نہیں، اب نہیں، ہم نے تو ایسا کچھ بھی نہیں کیا کبھی بھی نہیں، کیونکہ ابھی وہ دور چلا گیا، نیا ہو گیا سب کچھ. پرانی چیز جاتی نہیں ہوگی سب. یسوع مسیح نے یہ قربانیاں، یسوع کی قربانی کے بعد اب کوئی قربانی نہیں ہے. جی سسٹر جی، گاڈ بلیس یو. بڑا اچھا آپ نے وہ جو پہلے بھی کوشچن کیا تھا کہ نئی پوشاک میں اور نئی مشقوں میں پرانا پیوند، تو یہ بہت اچھا تھا. مجھے نہیں تھا اس کا علم، لیکن ہمیں ملا. تو گاڈ بلیس یو. میں نے ایک اور سوال کرنا تھا باجی کہ انسان کمزور ہے، اگر ہم صرف شریعت کو ماننے والے ہوتے تو کیا ہم بچ سکتے تھے؟ اگر ماننے والے ہوتے، ابھی بھی آپ کو پتہ ہے لوگ جو شریعت کو، یہودی سارے شریعت کو ہی مانتے ہیں ابھی تک. آپ اگر شریعت پہ ہوں گے تو یہ اتنی مشکل ہے کہ انسان کمزور ہے، اور یہ تو ہم تو اس پہ پورا اتر ہی نہیں سکتا. کوئی آدمی دنیا کا نہیں پورا ہو سکتا. اور آپ کو پتہ ہے جیسے ٹیمپل ابھی نہیں ہے نا، تو یہ ابھی کوئی قربانیاں بھی نہیں گزران رہے، کیونکہ ٹیمپل کے بغیر یہ قربانی نہیں گزرانتے. اب یہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب ٹیمپل بنے. ابھی ٹیمپل بننی ہے ایک دفعہ پھر سے، لیکن یہ انتظار کر رہے ہیں کہ کب بنے تو پھر ہم قربانیاں شروع کریں. تو دیکھیں، لیکن یسوع مسیح نے یہ سب کچھ ختم کر دیا. ٹھیک ہے نا جی بھائی، آپ بتائیے کیا کہہ رہے تھے آپ؟ میرا کوشچن یہ تھا کہ اگر بس کہ میں تو یہی کہنا چاہتا تھا کہ یہ خداوند کے فضل ہم پہ ہوا، خدا نے ہم پہ فضل کیا کہ یہ جو نجات ہے وہ فضل سے ملی ہے ہمیں. اگر ہم شریعت پہ ہوتے تو ہم سب، میرے خیال میں ہم ہلاک تھے. ہم اس کو پورا کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ شریعت بہت ہی سخت ہے، بہت ہی مشکل ہے، اور ایک انسان دور ہے، خدا کا پتلا ہے. ہماری سرزنش میں بھی گناہ ہے، ہم شرارتوں کی طرف زیادہ مائل ہوتے ہیں. یہ ہماری کمزوریاں ہیں، اور خدا کو پتا تھا، اور خدا نے ہم پہ رحم کیا اور فضل کیا اور جیزس کو بھیجا، اور اس سے ہماری نجات ہوئی ہے. تو ہمیں اس کے خدا کا بڑا شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہ بھی شکر گزاری کرنی چاہیے کہ ہم اس دور میں پیدا ہوئے ہیں. بڑی بات ہے کہ خداوند نے ہمیں اس دور میں پیدا کیا، اور اس دور میں بھی خداوند نے ہمیں اور لوگ پیدا کیا جو اس کے نام کو جپتے ہیں. ایسے لوگ نہیں ہیں جو اس سے ناواقف، ابھی بھی ہیں لوگ ہیں جو ناواقف ہیں خداوند سے، جو خداوند کے نام کو لیتے بھی نہیں ہیں، جو کہ خداوند کے لیے ٹائم سپینڈ نہیں کرتے. لیکن خداوند کا شکر ہے کہ ہم لوگ یسوع کے لوگ ہیں اور خداوند کے لیے ٹائم نکالتے ہیں اور بیٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، اس کے کلام کو دیکھتے ہیں اور اس کی شکر گزاری بھی کرتے ہیں. آج ہماری عورتوں کے لیے خاص طور پہ شکر گزاری ہے اس بات کی کہ اب وہ وقت نہیں ہے کہ آپ لوگ بیبی پیدا کریں گی تو آپ ناپاک ہو جائیں گی اور آپ کو نکال دیا جائے گا اور 8 دن کے بعد سائڈ پہ کر دیا جائے گا، اور آپ اس کے بعد 66 دن 66 ہی ہے نا ناپاک رہنا.
अगर बेटी हुई है तो 66 दिन, और अगर बेटा हुआ है तो 33 दिन के लिए। तो ये डबल, यानी कि बेटी हुई है तो ज्यादा नापाकी है। तो ये खुदावंद ने, अब यीशु मसीह कितने, क्योंकि ये सब कुछ खुदा का ही था। खुदा असल में बनाया हुआ, ये शरीयत खुदा की तरफ से ही भेजी गई है। खुदा असल में बताना चाहता था कि मेरे बेटे के साथ, मैं अपने बेटे के साथ इनको ग्रेस दूंगा। फजल जो है वो बेटे के साथ आएगा, ताकि पता चले कि मेरा बेटा एक खास चीज लेकर आया है, ठीक है ना। यानी कि ये खास चीज जो सारी मुश्किलात से हमें आज़ादी देती है और परेशानियों से। और आपको एक बात बताना चाहूंगी, बेशक जो यहूदी हैं अभी इस वक्त, वो खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहचाना उन्होंने, उनके बीच में ही थे, उन्हें मार दिया उन्होंने। लेकिन हम ज़करिया नबी की किताब जो है उसका आपको याद होगा, मैंने काफ़ी दफ़ा आपको बताया भी है, मैं फिर से पढ़ देती हूँ। एक वक्त आएगा कि ये लोग करेंगे, यीशु को पहचानेंगे, फिर ये रोएंगे, फिर ये छाती पीटेंगे। लिखा हुआ है, देखे लिखा हुआ है, ये है ज़करिया नबी की किताब और उसका 12वां चैप्टर है। और उसमें लिखा है, मैं दाऊद के घराने, 12वें चैप्टर की 10वीं आयत है, और मैं दाऊद के घराने और यरूशलेम के बाशिंदों पर फजल और मुनाजात की रूह नाजिल करूंगा, और वो उस पर जिसको उन्होंने छेदा है नजर करेंगे और उसके लिए मातम करेंगे, जैसा कोई अपने इकलौते के लिए करता है, और उसके लिए तलख काम होंगे, क्योंकि जैसे कोई अपने पहलौटे के लिए करता है। और उस रोज यरूशलेम में बड़ा मातम होगा। मातम किस बात पे होगा? कि उनको पता चलेगा कि मसाया तो आ चुका, ये मसाया का अभी तक वेट कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं कि कब मसाया आएगा। आपको लाखों लाख शुक्रगुजारी करनी चाहिए खुदावन की। कभी शुक्रगुजारी ते कर, क्या है? खुदा दी सारी नेमतां दी शुक्रगुजारी। आज देखिए कितनी चीजें हमने आज डिस्कस की हैं जिसके लिए हम ज्यादा खुदावन का शुक्र कर सकते हैं। तो जब हम देखते हैं कि शुक्रगुजारी किस बात की है, कि हम यीशु को पहचान गए हैं। आपको पता होना चाहिए कि आपके अपने घर में भी ऐसे लोग होते हैं जो यीशु को अभी नहीं पहचानते। बेशक यीशु को जानते हैं लेकिन पहचानते नहीं हैं। जानते जरूर है कि मेरी माँ दुआ कर रही है या मेरे बाप दुआ कर रहा है खुदा उन यीशु मसीह से, लेकिन पहचाना नहीं भी उन्होंने कि मेरा सब कुछ इसी एक नाम के अंदर पिन्हा है। मेरा मुस्तकबिल, मेरी डेस्टिनी, मेरी हर एक चीज जो कि मेरी बरकत है, मेरी तरक्की है, मेरा काम है, जितना मैं उसमें बढ़ूं उतने में मैं करूंगा। तो ये भी बहुत शुक्रगुजारी की बात है कि खुदावंद ने हमें अपनी पहचान दी है, उसके नाम जिसके अंदर कुव्वत है, वो नाम जो कि सारे नामों से आला और अफजल है, वो नाम जो कि शिफा देता है, वो नाम जो कि हमारी मुश्किलात को आसान करता है, हर प्रॉब्लम से हमें आज़ादी देता है। वो नाम हमारे पास है और हम उस नाम को इस्तेमाल करते हैं। हम बेशक यहूदी कौम जो है वो खुदा की कौम है, हम उसको कभी भी बुरा नहीं कह सकते क्योंकि वो खुदा के लोग हैं, खुदावन की कौम है वो। देखें कितनी बड़ी रहमत हुई है। खुदा ने अपनी कौम के ऊपर अभी फजल नहीं किया, फजल करेगा खुदा। लिखा हुआ ना यहाँ पे आपके सामने लिखा है, मैं दाऊद के घराने और यरूशलेम के बाशिंदों पर फजल और मुनाजात की रूह नाजिल करूंगा। ये रूह होती है जो नाजिल होती है, ये हमारे पे नाजिल हो चुकी है ये रूह जो है, और अभी इनके ऊपर नाजिल होनी है। आपके ऊपर खुदावंद ने नाजिल कर दी, इसलिए आपको बहुत शुक्रगुजारी खुदावंद की करनी चाहिए। और इनके ऊपर जब नाजिल होगी तो तब ये रोएंगे, तब ये छाती पीटेंगे, तब ये मातम करेंगे, और खुदावन जो है इनको फिर निजात देंगे। कि निजात इनके पास होगी क्योंकि ये खुदावन की कौम है, निजात देगा जरूर खुदावन इनको। लेकिन ये, और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो हैकल है ये इंतजार कर रहे हैं कि हैकल बने, हैकल बनेगी। जैसे कि हमने मुकाशवा की किताब कर चुके हैं, मुकाशवा की किताब खुदा करे हम फिर से करना शुरू करें। बड़ी मजे की किताब थी, हमने सारी की, एक एक चैप्टर को हम एक एक दिन करते थे, और हमारे 22 जो डेज थे हमने, क्योंकि 22 चैप्टर तो मैंने वो पूरे के पूरे डेज जो थे ना, हमने एक एक चैप्टर एक एक रोज किया था, और बड़ा अच्छा हमारी वो स्टडी गई थी। और उसमें जो हमने देखा था कि टेम्पल जो है जब बनेगी तो क्या होगा, एक बादशाह बर्पा होगा, एक ऐसा बादशाह जो कि एंटी क्राइस्ट होगा, और वो अपने ऐसे काम करेगा जिसके वसीले से सारी दुनिया उसकी पैरो हो जाएगी। तकरीबन 10 बादशाह हैं जो उसके अंडर आ जाएंगे। वो कहेंगे कि जी ये जबरदस्त है, क्योंकि वो देखने में हर चीज में जबरदस्त होगा, तो अपने आप को उसके अंडर कर देंगे। ठीक है, जब उसको अपने आप को जब उसके अंडर करेंगे तो ये होगा कि फिर वो टेम्पल के अंदर ना कुर्बानी करेगा, सूअर की कुर्बानी।
ठीक है, यानी कि मकरूह चीज जैसे लिखा था नहीं, बल्कि ये मैंने किसी से सुना, मैं बाइबल की बात करती हूँ। बाइबल ये किसी एक पास्टर ने कहा था कि सूअर की कुर्बानी करेगा तब यहूदियों को पता चलेगा। बहरहाल मैंने पढ़ा नहीं अभी, मैं हो सकता हो बाइबल मैंने नहीं पढ़ा, लेकिन लिखा है कि वो मकरूह करने वाली जो चीज है ना वहां पे खड़ा करेगा, बुत नस्ब करेगा, अपना बुत नस्ब करेगा। तो फिर ये यहूदियों को पता चलेगा कि ये तो कोई गलत बंदा। फिर यीशु मसीह जो है ना इनके ऊपर नजात की रूह और मुनाजात की रूह, फजल और मुनाजात की रूह नाजिल करेंगे। तब ये यीशु को तब उस वोस पर जिसको उन्होंने छेदा है नजर करेंगे और उसके लिए मातुम भी करेंगे। ठीक है, तब ये यीशु को पहचानेंगे। और खुदावंद का शुक्र है कि ये एक वक्त में, इसलिए आपको यहूदियों के लिए बहुत दुआ करने की जरूरत है। इसराइल के लिए दुआ करें, क्योंकि कलाम मुकद्दस आपको कहता है। और आपको पता होना चाहिए कि मुसलमान जब दुआ करते हैं ना, तो आपको पता है कि ये दुआ में इब्राहिम की औलाद के ऊपर ये दरूद भेजते हैं, यानी कि उनके ऊपर बरकत, ये कहते हैं ये उनके ऊपर बरकत भेजते हैं अपनी हर नमाज में। तो इब्राहिम की औलाद है ना वो, लेकिन उनके ऊपर औलाद को बरकत ये देते हैं, यानी कि अपने ऊपर भी देते हैं और उन पे भी देते हैं, क्योंकि ये भी औलाद इब्राहिम की है और ये उनके ऊपर भी बरकत देते हैं। तो इसलिए हमें चाहिए कि बेशक वो देते हैं, लेकिन उनको पता नहीं कि हम देते हैं, क्योंकि वो पढ़ते हैं अरबी में। पता ही नहीं। हाँ, इनको पता नहीं। हाँ, इनको पता नहीं है। लेकिन कईयों को पूछा है, मैंने कहा कि आप लोग इनके खिलाफ इतनी बातें करते हो, हाँ, गालियां निकालते हो और नफरत करते हो, तो और क्रिश्चियन भी हम भी आ जाते हैं। हाँ, 5 दफा तो आप लोग हमें ब्लेस करते हैं, बिल्कुल करते हैं। लेकिन वो है कि वो करते हैं अरबिक में, उनको पता ही नहीं है हम क्या कह रहे हैं। तो ये असल में देखा जाए तो खुदा कितना अजीम है। खुदा ने उनके मुंह से भी वो कहता ना कि मैं पत्थरों से भी अपनी जो वो है ना वो हमद खुदावंद ले लेता है। खुदावंद को पता है क्या करना है। तो जबरदस्त, आज का बड़ा अच्छा रहा हमारा। खुदावंद आपको भी बरकत दे और सबको बहुत बरकत दे। और एक और भी मैं 14वां चैप्टर उसमें से पढ़ना चाहूंगी, आपके लिए थोड़ी सी बात है। लिखा हुआ है, तब खुदावंद खरूज करेगा, उन कौमों से लड़ेगा जिससे जंग के दिन लड़ा करता था। और उस रोज कोहे जैतून पर जो यरूशलेम के मशरिक में है वाक़या है खड़ा होगा, और कोहे जैतून बीच से फट जाएगा। कोहे जैतून जो है वो बीच से फट जाएगा। और आपने बाइबल में कितनी दफा पढ़ते हैं ना, यीशु मसीह कोहे जैतून पे गए तो वो बीच में से फट जाएगा। और फिर लिखा हुआ है और उसके मशरिक से मगरिब तक एक बड़ी वादी हो जाएगी, क्योंकि आधा पहाड़ शमाल को सड़क जाएगा और आधा जनूब को। और तुम मेरे पहाड़ों की वादी से होकर भागोगे, क्योंकि ये पहाड़ों की वादी असफल तक होगी। जिस तरह तुम शाह यहूदिया उजिया के अयाम में जलजला से भागे थे, उस तरह भागोगे, क्योंकि खुदावंद मेरा खुदा आएगा। अब ये यीशु के मुतालिक सुने, लिखा हुआ है, क्योंकि खुदावंद मेरा खुदा आएगा और सब कुदसी तेरे साथ। कुदसी यानी कि सारे फरिश्ते भी होंगे यीशु के साथ, तब खुदावंद आएंगे। उस रोज रोशनी ना होगी, सुन लीजिए, उस दिन रोशनी नहीं होगी और इजराम फलक छुप जाएंगे। आपको पता है ना, मुकाशवा की किताब में लिखा हुआ है कि वो सब कुछ खत्म हो जाएगा। चांद भी अपनी रोशनी नहीं देगा, सूरज नहीं देगा, तो जब सूरज नहीं देगा तो चांद कैसे देगा। ठीक है, और ये रेड हो जाएगा और ये सारा कुछ लिखा हुआ। अब यहाँ पर भी यही लिखा हुआ है, पर एक दिन ऐसा आएगा जब खुदावंद को ही मालूम है। अच्छा सुने, आप लिखा है खुदावंद को मालूम है, वो ना दिन होगा ना रात, लेकिन शाम के वक्त रोशनी होगी। शाम का वक्त होगा जब यीशु मसीह आएंगे, लेकिन आएंगे चोर की तरह, पता नहीं किसी को कब, लेकिन शाम का दिन लिखा हुआ है। और उस रोज यरूशलेम से आबे हयात जारी होगा, जिसका आधा बहर मशरिक की तरफ बहेगा और आधा मगरिब की तरफ। गर्मी सर्दी में जारी रहेगा। खुदावंद सारी दुनिया का बादशाह होगा, और उस रोज एक ही खुदावंद, उसका नाम वाहिद होगा। आमीन। जबरदस्त, खुदा का कलाम कितना प्यारा है, शहद से भी मीठा है। जब पढ़ते हैं तो खुदावंद की बरकत हम पे नाज़िल होती है। जी, दुआ में सिस्टर यास्मीन आप हमारे साथ हैं, दुआ कीजिए सारी बरकत के लिए आज की। उसके बाद हम दुआ रबानी से खत्म करते हैं। God bless you all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. खुदावंद Thank you, Jesus. Thank you, मेरे बादशाह। करीम खुदावंद, प्यार से भरे हुए खुदावंद, वाहिद खुदावंद, खुदावंद हम शुक्रगुजारी के साथ खुदावंद एक दफा फिर खुदावंद कि आपने आज का मौका हमें दिया खुदावंद, आपकी सारी प्रेयर मीटिंग के लिए खुदावंद, आपकी पाक हजूरी के लिए, पाक मौजूदगी के लिए, आपके खूबसूरत सच्चे और जिंदा कलाम के लिए खुदावंद, जो हर वक्त खुदावंद हमारी पनाह गाह है खुदावंद।
और खुदावंद हमें अपने परों में छुपा लेता है। खुदावंद हम शुक्रगुजारी करते हैं आज की आपकी खूबसूरत आवाज के लिए जो हमने खुदावंद आपके कलाम के वसीला से पाई खुदावंद। और खुदावंद हम चाहते हैं कि ना सिर्फ हम आपकी आवाज को सुनने वाले बल्कि खुदावंद उस पर अमल करने वाले भी बने। खुदावंद जितने ने खुदावंद आपके खूबसूरत कलाम में खुदावंद हिस्सा लिया खुदावंद जमा हुए खुदावंद सुना खुदावंद पे खुदावंद हम चाहते हैं हर एक को छू के खुदावंद अपनी बरकतों से माला माल करे। खुदावंद जहाँ आंसू है, परेशानी है, बेचैनी है, नाकामी है खुदावंद, ईमान की कमजोरी है खुदावंद, और रोटी और पानी में बरकत नहीं है खुदावंद, तो खुदावंद आपका पूरा कलाम वादों से भरा है खुदावंद। हम आपके कलाम के वसीले से खुदावंद इब्लीस की हर गंदी बीमारी को, हर गंदी कुव्वत को, हर गंदी चाल को खुदावंद, हर गंदे मंसूबे को रिव्यूक करते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। और हर घर की सलामती मांगते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, क्योंकि वो अमन के बानी है और सलामती के शहजादे हैं। और अपने वादे के मुताबिक जहाँ जहाँ वो चाहते हैं और जहाँ जहाँ लोग ईमान रखते हैं तो वो रिसीव करते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, हर चीज रिसीव करते हैं। और खुदावंद हम यरूशलेम की भी सलामती चाहते हैं, हम इसराइल की भी सलामती चाहते हैं, आपके सारे पास्टर्स की, एवेंजलिस्ट की, प्रीचर्स की सलामती मांगते हैं खुदावंद। खुदावंद हम सिस्टर आस्टर ऑफ की भी सलामती चाहते हैं खुदावंद यीशु मसीह के नाम से। जितने मेंबर हमारे साथ हैं स्काइप पर, फेसबुक पर खुदावंद, और उनसे रिलेटेड तमाम लोगों की सलामती खुदावंद यीशु मसीह के नाम से चाहते हैं। आमीन आमीन हालेलुया। और खुदावंद सना बेटी के लिए दुआ करते हैं, उसके पेपर्स के लिए खुदावंद, और जितने बीमारों के लिए हम हमेशा दुआ करते हैं उन सबको आपके पाक परों के साया के नीचे लेकर आते हैं खुदावंद। इनके घरों पे, इनके घरानों पे खुदावंद खुदा बड़ी बरकत चाहते हैं खुदावंद। वे टू सल्वेशन ग्रुप और उसकी पूरी फैमिली, फेसबुक पूरी फैमिली, और प्यारी यूसुफ राजा जितने खुदावंद खुदा हमारे साथ मिलेंगे बाद में भी खुदा उन सब की फैमिलीज को आपका लहू लगाते हैं। और खुदा आपका पाक लहू सबके साथ रहे, हमेशा हिफाजत और निगहबानी यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। आमीन आमीन। जी भाई जी, पहला तवारीख 4 आप उसकी 10 आयत से, ऐ इस्राएल के खुदा तू मुझे वाकई बरकत दे, खुदा तू मेरी कदम को बढ़ा और तेरा दाहिना हाथ मुझ पर हो, तो मुझे बदी से बचा जो मेरे गम का बायस ना हो, और जो कुछ मैंने मांगा है वो आपने दे दिया है। We receive it in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. हम सबको हमेशा देने वाला हाथ बना के रख, हर घर में गुजार दियो जीसस। तमाम वे टू सल्वेशन जीसस इज माइंड मिनिस्ट्री और जितने भी फेसबुक पर हमारे व्यूअर्स हैं उन पे, उनकी फैमिलीज पे, उनके फ्रेंड्स पे आपका फजल मांगते हैं, क्योंकि आपका फजल हमारे लिए काफी है। थैंक यू जीसस। आपके खूबसूरत वादों के लिए जो कर्ज नहीं करने दुआ रूपानी आपकी सिखाई को अदा करेंगे। हमारे बाप आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए, आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारी रोज की रोटी आज हमें दें, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों के कर्ज माफ करते हैं, आप भी हमारे कर्ज से माफ करें, और हमें आजमाइश में न लाएं बल्कि बुराई से बचाएं, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा आपकी है। आमीन आमीन। अब से लेके हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शराकत, मसीह यीशु के खून खरीदों के साथ और उनके 20 साथ रहे जो अभी तक यीशु के खून से नहीं खरीदे गए। खुदावंद यीशु मसीह का फजल वे टू सल्वेशन ग्रुप के साथ, जीसस इज माइंड मिनिस्ट्रीज के साथ, खुदावंद यीशु मसीह का फजल जितने हमारे साथ फेसबुक पे होते हैं और बाद में भी जो देखते हैं उन सब के साथ, और खुदावंद यीशु मसीह का फजल सारे कंट्रीज के साथ, खुदावंद यीशु मसीह का फजल खास तौर पे इसराइल के साथ, और खुदावंद यीशु मसीह का फजल यरूशलेम के साथ, वहाँ के बाशिंदों के साथ, और उनके भी साथ जो मुश्किल में है वहाँ पर, सारों के साथ, फ़लस्तीन के लोगों के साथ भी खुदावन जो मुश्किल में अभी हैं, खुदावन उनके लिए भी हम आपकी सलामती चाहते हैं। सबको खुदावन छुइए, बरकत दीजिए, और खुदावन यीशु राजा आपका पाक फजल खुदावन कैदियों के साथ, खासतौर पे जो आपके नाम के लिए कैद हैं, खुदावन उनके साथ आपका पाक फजल, खुदावन उन सब के साथ जो कि खुदावन गरीब हैं, लाचार हैं, बीमार हैं, कोरोना के सताए हुए हैं, यीशु राजा जी आपका पाक फजल उन सब के साथ चाहते हैं। आपकी बरकत हम सब पे नाजिल हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपको महफूज रखे, खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ मतवज्जा करे और आपको बरकत दे, खुदावंद अपना चेहरा आपकी तरफ जलवागर फरमाए और आपको सलामती बख्शे और आप पर मेहरबान रहे, मसीह यीशु के नाम से। आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको बरकत दे। ज़रूर शेयर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आप हमारे साथ खुदावंद का काम करने में हाथ बटाएं। यीशु के नाम से आमीन।